أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندہ خاص کو رات کے ایک مختصر سے حصے میں مسجد حرام مکہ المکرمہ سے مسجد اقصی بیت المقدس تک، لنریہ من آیاتنا الى المسجد الاقصى مسجد اقصى تک، مسجد حرام سے لے گئی وہ ذات جس کی پاکیزگی کا اعلان اللہ رب العزت نے خود اپنی ذات کے متعلق فرمایا کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندہ خاص کو یعنی اپنے محبوب رب العالمین مختار کائنات سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو لے گئی، مسجد حرام مکہ المکرمہ سے مسجد اقصی تک بیت المقدس تک. پھر فرمایا الذی بارکنا حولہ، وہ مسجد اقصی جس کے اطراف و اکناف جس کے گرد آ گرد ہم نے برکتوں کو پھیلا رکھا ہے، لنریہ من آیاتنا تاکہ ہم اپنے بندے خاص کو اپنے محبوب کو دکھلائیں اپنی آیتیں، لنریہ من آیاتنا تاکہ ہم انہیں اپنی آیات اور اپنی نشانیاں دکھلائیں، بے شک وہی سنتا وہی دیکھتا وہی سننے والا اور وہی دیکھنے والا ہے. آج کی شب ماہ رجب المرجب کی 27ویں شب ہے. رجب کا مہینہ جس کے تعلق سے احادیث شریفہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رجب اللہ کا مہینہ ہے. اس متبرک مہینے میں اللہ کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو سفر معراج کروایا، لامکام اپنے قرب میں اپنے حبیب کو بلایا، اور جہاں پر بے شمار اپنی نشانیاں دکھائی وہیں پر رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی ذات کا جلوہ اپنے حبیب کو دکھایا. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے مہینے میں اپنے محبوب کو اپنا جلوہ دکھایا اس ماہ رجب المرجب کے مہینے میں. احادیث شریفہ میں
اس رات کو لیلۃ المعراج اور لیلۃ الاسراء ان دو ناموں سے اس رات کو یاد کیا جاتا ہے۔ لیلۃ الاسراء قرآن کریم کا دیا ہوا نام ہے، جیسا کہ آیت کریمہ میں آپ نے ابھی سماعت فرمایا، سبحان الذی اسرا۔ اسرا یہ رات کو سفر کرنے اور سفر کروانے کے معنی میں استعمال ہونے والا لفظ ہے، رات کو سفر کرنا اور سفر کروانا۔ تو لیلۃ الاسراء رات کا سفر، رات کے سفر والی رات۔ لیلۃ المعراج، معراج کے معنی بلندی کے ہیں۔ لیلۃ المعراج لیلۃ رات کو کہتے ہیں ہم، جس کو اردو میں شب کہتے ہیں، شب معراج، معراج کی رات۔ شب اسراء، اسراء کی رات، عربی میں اس کو لیلۃ کہتے ہیں، لیلۃ المعراج و لیلۃ الاسراء۔ یہ رات، آج کی جو رات ہے وہ لیلۃ المعراج ہے، لیلۃ الاسراء ہے، جہاں پر سفر معراج کو، سفر معراج کو دو تین حصوں میں اس کو تقسیم کیا گیا، اس اعتبار سے کہ پہلا سفر کا پہلا مرحلہ اور پہلا حصہ مکہ المکرمہ سے مسجد اقصی بیت المقدس تک زمینی جو سفر ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پھر وہاں سے، وہ سفر تو براق کے ذریعے سے طے کروایا گیا، براق ایک نور کی سواری ہے، اللہ رب العزت نے اسے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معراج پاک کے سفر کے لیے، پہلے مرحلے کے لیے رب تبارک و تعالیٰ نے یہ سواری بھیجی، گھوڑے سے کچھ کم قد۔ حدیث پاک میں جس کی تفصیلات آئی ہیں، جو عمومی طور پر خچر ہوتا ہے، گدھے سے کچھ اونچا اور گھوڑے سے کچھ کم قد، نور کی سواری تھی، اس کے ذریعے سے پہلا مرحلہ طے کروایا گیا کہ مکہ المکرمہ سے مسجد اقصی تک کے سفر کا۔ سفر میں، اس پہلے مرحلے میں بھی بڑی تفصیلات ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک معجزہ معراج میں کئی ایک معجزات اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھ دیے ہیں۔ یہ معجزہ معراج کیا ہے؟ مجموعہ معجزات ہے، معجزہ معراج، معجزہ شق، معجزہ معراج یعنی معراج کا معجزہ۔ جس طرح حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، ویسے تمامی نبیوں اور پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے ہمہ اقسام کے معجزات عطا فرمائے، طرح طرح کے معجزات، مختلف معجزات عطا فرمائے ہیں۔ معجزہ لفظی اعتبار سے بھی اس کے معنی ہیں، اسی سے حقیقی معنی بھی اس کے موسی سے مناسبت رکھتے ہیں، عاجز کر دینے والی چیز کو، بڑا عاجز ہو گیا بولتے آپ، بھائی کرتے کرتے تھک گیا، یعنی بڑا عاجز، سمجھاتے سمجھاتے میں بہت عاجز ہو گیا بولتے، یعنی سمجھ ہی نہیں پاتا، سمجھاتے سمجھاتے میں عاجز ہو گیا کہتے، ایک لفظ ہے، ہم سمجھ سکتے ہیں اس بات کو۔ معجزہ کے لفظی معنی بھی ہے عاجز کر دینے والی چیز، معجزہ عاجز کر دینے والی چیز کو کہتے ہیں لفظی اعتبار سے۔ معجزہ یعنی عقل انسانی کو عاجز کر دیتی ہے یہ چیز، یعنی عقل انسانی، انسانی عقل دنگ رہ جائے کسی چیز کو سمجھنے کے لیے۔ وہ معجزہ جو عام حالات اور ماحول کے اعتبار سے، ایک عادتاً جو چیز ہو نہیں پاتی، اس چیز کو اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب بندوں کے ذریعے سے کروا دیتا ہے۔ جب وہ چیز
کسی بندے سے ظاہر ہوتی ہے، جس طرح نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا معجزہ معراج بھی ہے، معجزہ شق القمر بھی ہے، معجزہ رد شمس بھی ہے. معجزہ شق القمر یعنی چاند کے ٹکڑے ہو جانے کا معجزہ، شق ٹکڑے کو کہتے ہیں، انشقا ٹکڑا ہو گیا، ٹکڑے ہو گیا. معجزہ شق القمر چاند کا ٹکڑے ہو جانے کا معجزہ ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. یہ عادتا نہیں ہے، عام حالات ماحول کے حساب سے، عام حالات کے حساب سے یہ ہونا ظاہری طور پر امکانات کے باہر ہے، لیکن رب تبارک و تعالی جب ایسے امور اور ایسے معاملات کو نبیوں کے ذریعے سے ظاہر فرماتا ہے تو اس کو معجزہ کہتے ہیں. یعنی انسان کی عقل عاجز ہو جاتی ہے کہ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہے، عقل دنگ کی دنگ رہ جاتی ہے. معجزہ شق القمر بھی ہے، معجزہ رد شمس بھی ہے کہ ڈوبا ہوا سورج نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعا سے، حضور کے اشارے مبارکہ سے ڈوبا ہوا سورج واپس پلٹ آیا. تفصیلات ہیں ان تمام معجزات کے پیچھے، تفصیلات ہیں. معجزہ شق القمر کے پیچھے بھی تفصیلات ہیں، بس چاند کے ٹکڑے کیے جانا اس کے پیچھے تفصیلات جو ہیں باضابطہ طور پر مطالبہ کیا تھا منکرین نے، کافروں نے، جن کو اتنی شدھ بدھ سمجھ تھی کہ جو اللہ کا نبی اور اللہ کا پیغمبر ہوتا ہے، واقعتاً حقیقتاً اگر کوئی نبی ہے تو پھر اس کی حکومت اور اس کا راج زمین پر ہی نہیں بلکہ آسمان میں بھی چلتا ہے. یہ اتنی شدھ بدھ ان کو سمجھ تھی، انہوں نے مطالبہ کیا، آپ نبی اور پیغمبری کی بات کرتے ہیں، آپ کا دعوی نبوت اس وقت سچا ہم مانیں گے، آپ نبی ہیں، آپ کا یہ دعویٰ ہے تو ہم اس وقت صحیح مانیں گے، آپ کے اس دعوے کو سچ مانیں گے کہ اگر آپ نبی ہیں تو اس چاند کو آپ ٹکڑے کر کر بتا دیجئے. مطالبہ کیا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مطالبہ کرنے والے کو، اس منکر اور انکار کرنے والے کو ساتھ میں لے کر پہاڑ کے دامن میں تشریف لائے. رات، چودھویں رات، پورے آب و تاب کے ساتھ چودھویں رات کا چاند آسمان پر روشن ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی جانب اشارہ کیا. یہ اشارہ مصطفیٰ، اشارے میں کیا حکم موجود ہے اس چاند کو بھی خبر ہے، ورنہ وہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اشاروں پر وہی چاند جب آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بچپن میں شیر خوارگی کی عمر میں جھولے میں تھے تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس معجزے کو دنیا کی آنکھوں نے دیکھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جھولے میں حضور کی انگلی مبارک اس طرح سے حرکت کرتی تو حضور کی انگلی کے اشارے کے ساتھ چاند آسمان پر جھوما کرتا تھا. انگلی کا اشارہ، چھوٹی چھوٹی معصوم سے ہاتھوں کی معصوم انگلیاں جب حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایسی ہوتی تو چاند اس جانب چلا جاتا، ایسی ہوتی انگلی تو وہ چاند جھوم کر بڑی تیزی کے ساتھ اس اشارے مصطفیٰ کو دیکھتے ہوئے اس انگلی کے اشارے پر چاند اس جانب آ جاتا تو مصطفیٰ کی انگلی کے اشاروں پر جھوما کرتا تھا. بس وہ تو مصطفیٰ کا کھلونا، آسمانوں کا چاند مصطفیٰ کا کھلونا تھا، وہ چاند ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس وقت جو اشارہ فرما رہے ہیں، چاند کو جھومنے کا نہیں بلکہ چاند کو شق ہو جانے کا اشارہ تھا، اشارہ مصطفیٰ تھا کہ چاند، چودھویں رات کا چاند دو ٹکڑے ہو گئے، دو ٹکڑے ہو گیا. احادیث پاک میں، معتبر کتب احادیث میں یہ معجزہ ذکر ہے کہ ایک حصہ پہاڑ کے اس جانب اور ایک حصہ پہاڑ کے اس جانب باضابطہ نیچے کی جانب آیا، پھر واپس اپنی منزلیں طے کرتا ہوا واپس پھر سے یہ چاند جڑ گیا.
پھر سے وہ چاند جڑ گیا، لیکن اس کے ٹوٹنے، شق ہونے اور جڑنے کا نشان چاند کے اندر آج بھی موجود ہے. چنانچہ آج سائنسی ترقیات ہو رہی ہیں، سائنسی ترقیات آئے دن عروج پا رہی ہیں، اور سائنسی ترقی کے ذریعے سے انسان چاند پر کمندے ڈال رہا ہے، چاند تک انسان پہنچ گیا. چاند پر پہنچنے والے انسان کا آئینی مشاہدہ ہے کہ میں نے چاند پر جا کر دیکھا، کہ جانے کے بعد یہ یقینی طور پر یہ کیفیت محسوس ہو رہی کہ چاند پر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ چاند ٹکڑے ہو کر واپس پھر ملا. اللہ اکبر. معجزہ شق القمر، رب تبارک و تعالیٰ نے اس طرح کے معجزات حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بے شمار معجزات عطا فرمائے، یہاں تک کہ حضور کی ذات کریمہ کو خود سرتا پا معجزہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرار دے دیا ہے. قرآن کریم میں رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یا ایوہ الناس، اے لوگو، ہم نے تمہاری جانب ایک برہان کو ہم نے تمہاری جانب بھیج دیا ہے. برہان، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کو عطا کردہ معجزات کو برہان فرمایا. برہان دلیل کو کہتے ہیں. ہم نے تمہاری جانب ایک دلیل ہم نے تمہاری جانب بھیج دی ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے، حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے، جن کے ذریعے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام، کئی ایک معجزات اس کے ذریعے سے ظاہر ہوئے. قوم کو پیاس لگی، قوم پانی طلب کی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، اللہ نے جو معجزہ ان کو عطا فرمایا تھا، عصا کا معجزہ تھا، لکڑی کا معجزہ، عصا کا معجزہ، جو ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی ہوا کرتی تھی، مولا تبارک و تعالیٰ نے معجزے کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرما دیا تھا. اسی کے ذریعے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کئی معجزات اس کے ذریعے سے ظاہر ہوئے. قوم پانی طلب کی، سفر کرتے کرتے تھک ہار گئے، پانی کی شدت سے پیاس لگ رہی ہے، دور دور تک پانی کا نام و نشان نہیں، بے آب و گیاہ میدان ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے قوم نے پانی طلب کیا، رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اضرب بعصاک الحجر واذ استسقى موسیٰ لقومه. تو پھر موسیٰ نے رب کی بارگاہ میں معروضہ عرض کیا کہ پروردگار، میری قوم کو پانی پلا دے. قوم پانی کی طالب ہے، طلبگار ہے، اسے پیاس لگی. اس وقت کو یاد کرو جبکہ موسیٰ نے اپنے رب سے پانی طلب کیا. ہم نے موسیٰ سے کہا، اضرب بعصاک الحجر، موسیٰ تم اپنے عصا کو زمین پر، پتھر پر مارو. پتھر پر وہ عصا سے مارنے کا حکم دیا گیا، وہ عصا جس عصا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معجزے کے طور پر حضرت موسیٰ کو عطا فرمایا تھا. عصا کیا عطا فرمایا؟ موسیٰ علیہ السلام کا خود اپنا عصا تھا، اسی ان کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اپنے عصا کو اللہ تعالیٰ نے معجزے کے طور پر اس کے اندر، وہ معجزانہ کیفیات اس کے اندر پیدا فرما دی. عصا تو موسیٰ علیہ السلام ہی کا تھا. رب تبارک و تعالیٰ نے جب ارادہ فرمایا موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دینے کا، اس عصا کے اندر معجزانہ صلاحیتیں پیدا کر دی. حضرت موسیٰ سے سوال فرمایا کہ موسیٰ، تمہارے ہاتھ میں کیا ہے جو حضرت موسیٰ عصا کو استعمال کیا کرتے تھے؟ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کر دیا، اے پروردگار، یہ میرا عصا ہے. قال ہی عصایا، یہ میرا عصا ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں، اپنی بکریوں کو ہانکتا ہوں، اور بھی اس سے کچھ کام کاج پڑتے رہتا ہے، اور بھی اس سے کچھ کام کاج پڑتے رہتے ہیں. مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ القی عصاک، موسیٰ اپنا عصا زمین پر ڈال دو.
حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنا عصا زمین پر ڈال دیے. وہ عصا لکڑی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کافی عرصے سے ان کے ہاتھ میں رہنے والی لکڑی ہے، کئی مرتبہ ہاتھ سے زمین پر گری بھی ہوگی، انہوں نے ڈالا بھی ہوگا، لیکن اس مرتبہ کا ڈالنا رب تبارک و تعالیٰ کے حکم سے تھا، اس کے پیچھے کچھ مقصد تھا. جب موسیٰ علیہ السلام نے وہ عصا زمین پر رب کے حکم سے ڈالا تو وہ عصا سانپ کی شکل میں تبدیل ہو گیا. فوری حضرت موسیٰ علیہ السلام نیچرل ایک فطرتاً حضرت موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے. مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آگے بڑھو اور اپنا عصا آپ تھام لو اپنے ہاتھ میں. حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے، ہاتھ بڑھایا تو پھر واپس وہ عصا کی شکل میں پھر سے تبدیل ہو گیا، وہ سانپ پھر سے عصا بن گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اسے اٹھا لی، اپنے ہاتھ میں لے لی. مولا نے فرمایا کہ موسیٰ اپنے ہاتھ کو اپنے پہلو میں داخل کرو، اپنے بغل میں داخل کرو اور پھر باہر نکالو. وہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ ہے، کئی مرتبہ بغل میں گیا ہوگا، نکلا ہوگا، لیکن اب کی بار رب کے حکم سے جب انہوں نے ڈالا تو اس کے پیچھے ایک مقصد تھا. مولا نے حکم فرمایا، موسیٰ نے ہاتھ ڈالا، جب واپس نکالا تو ہاتھ سے روشنی پھوٹنے لگی. ید بیضا کا معجزہ، روشن ہاتھ کا معجزہ، عصا کا معجزہ، لکڑی کا معجزہ، یہ معجزات عطا فرما دیے. اور پھر فرمایا کہ موسیٰ ذانک برہانان، اے موسیٰ یہ تمہارے رب کی طرف سے یہ دو برہان تمہیں دیے جا رہے ہیں، تمہارے رب کی طرف سے یہ دو برہان تمہیں دیے جا رہے ہیں، یعنی یہ دو معجزات تمہیں دیے جا رہے ہیں. قرآن نے برہانان فرمایا، یعنی برہان اس کو فرمایا، یعنی معجزات ہے یہ جو تمہیں دیے جا رہے ہیں. قرآن کریم میں رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھیجا تو لوگوں سے فرمایا کہ اے لوگوں، ہم نے تمہاری جانب برہان کو بھیج دیا ہے، یعنی ذات مصطفیٰ کو ہم نے سر تاپا برہان بنا دیا ہے، مصطفیٰ کی ذات سر تاپا معجزہ بنا کر بھیج دی گئی ہے. اسی لیے فرماتے ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ نے جو خوبیاں، معجزہ انبیاء علیہ السلام کی خوبیاں ہیں، یہ خوبی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. پیاس لگی قوم کو، رب نے فرمایا پتھر پر مارے، پتھر پر لاٹھی مارے تو پتھر سے چشمے پھوٹ پڑے. اور حضرت بنی اسرائیل میں 12 قبائل تھے، 12 قبیلے تھے، الگ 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 قبیلے جو ہوتے، 12 قبائل تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو بنی اسرائیل تھی، پیغمبروں کی اولاد ہے، پیغمبروں کی اولاد ہے، تعداد ان کی 600,000 تعداد بتائی گئی ہے. اور وہ پتھر، جس پتھر پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری، وہ پتھر مختصر سا چھوٹا سا پتھر تھا، اس ایک پتھر پر لاٹھی ماری تو 12 قبائل کے لیے 12 چشمے پھوٹ پڑے. ہر قبیلے والے کے لیے ایک علیحدہ چشمہ ہے، بس وہ قبیلے والا اپنے مقررہ، اس کے اپنے قبیلے کے لیے جو مخصوص چشمہ ہے اسی چشمے سے پانی پیتا. 12 چشمے پھوٹ پڑے پانی کے، یہ بھی ایک ہے، ایک لاٹھی ہے، اسی سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پانی کی ضرورت پڑ رہی ہے، رب کے حکم سے حضرت موسیٰ پتھر پر لاٹھی مارتے ہیں تو چشمے پھوٹ پڑے. سمندر پر کے پاس پہنچ گئے، پیچھے سے فرعون اور فرعون کا لشکر، قوم بنی اسرائیل، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور پیغمبروں کی اولاد بنی اسرائیل، جو جنہیں فرعون عرصے سے ظلم و ستم کی چکی میں پیس رہا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کے نجات دہندہ بن کر آئے، ان کو لے کر چل پڑے فرعون اور فرعونیوں کے ظلم و ستم سے نجات کے لیے، دلانے کے لیے. وہ سمندر سامنے آ گیا، فرعون اور فرعون کا لشکر جرار پیچھے پیچھا کرتا ہوا قریب سے قریب تر پہنچ گیا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو قوم ہے بنی اسرائیل، حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ موسیٰ یہ کیا تم نے، اب ہمیں تو پکڑا دیا، اب ہم تو پکڑے گئے، فرعون پیچھے آ چکا ہے، بنی اسرائیل اب واپس پھر سے گرفتار ہو جائیں گے، ہم اس سے فرار اختیار کیے تھے، اب تو اور بے انتہا ظلم و ستم کرے گا، اور بے انتہا تکلیفیں اور اذیتیں پہنچائے گا. یا موسیٰ انا لمدرکون، موسیٰ اب ہم تو پکڑے گئے، اب ہم پکڑے گئے،
کوئی راہ نہیں اب ہمارے لیے، سامنے سمندر ہے موت کی شکل میں، پیچھے فرعون کا لشکر ہے موت کی شکل میں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم سے کہا، ان معی ربی سیہدین، اے میری قوم بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ میرے لیے راستہ بنائے گا، وہ میرے لیے راستہ بنائے گا، راستہ فراہم کرے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام متوکلانہ کیفیت کے ساتھ قوم سے، قوم کو مخاطب فرما کر حضرت موسیٰ نے فرمایا، رب نے حضرت موسیٰ سے فرمایا، پروردگار نے حضرت موسیٰ سے فرمایا، اضرب بعصاک البحر، اے موسیٰ انتظار کس بات کا، ہم نے آپ کو لاٹھی عطا فرما دی ہے، لاٹھی اٹھائیے اور سمندر پر دے ماریے۔ حضرت موسیٰ لاٹھی اٹھائے اور سمندر پر لاٹھی کا مارنا تھا، وہ سمندر راستے فراہم کر دیا، وہی 12 قبائل ہے، راستے 12 راستے سمندر میں بن گئے۔ معجزات ہے یہ، علیحدہ علیحدہ پیغمبروں کو علیحدہ علیحدہ معجزات دیے گئے، قرآن میں بیان کردہ معجزات ہے، قرآن کریم میں ان معجزات کی تفصیلات آئی ہیں۔ ان تفصیلات میں کہ 12 قبائل ہیں، اب 12 قبائل کے لیے، 12 قبیلوں کے لیے 12 راستے بن گئے، اور راستہ بھی ایسا، ایسا راستہ، اللہ اکبر، کس پانی راستہ کیسا، 12 راستے بولے تو یقینی طور پر ایک راستہ کے درمیان میں پھر اس راستے کو اس راستے سے جدا کرنے کے لیے دیواریں، فصیلے بنائی جاتی، دیواریں بنائی جاتی ہیں، لیکن وہاں پر پانی کی دیواریں کھڑی ہوئی ہیں، پانی کی دیواریں کھڑی ہوئی ہیں، کمپلیٹلی ٹرانسپرنٹ ہے، یہ قبیلہ اس جانب سے گزر رہا ہے تو بازو کے راستے سے دوسرا قبیلہ جو گزر رہا ہے، اتنا ٹرانسپرنٹ ہے وہ، وہ پانی کی دیوار اتنی ٹرانسپرنٹ ہے کہ اس جانب کے قبیلے والے اس جانب والوں کو دیکھ رہے ہیں، اس جانب والے اس جانب والوں کو دیکھ رہے ہیں۔ ایسا نہیں کہ بے خبری، ہم تو پار ہو جا رہے ہیں لیکن ہمارے فلاں بھائیاں اور فلاں قبیلے والے، شاید وہ لوگ پار ہو رہے ہیں یا ڈوب مر رہے ہوں گے، ہمیں خبر نہیں۔ ایک تشویش کی کیفیت پیدا ہو سکتی تھی، رب تبارک و تعالیٰ نے اس تشویش کی کیفیت کو ختم فرما دیا، پانی کی دیواریں ٹھہر گئیں، اور بالکل ایسے ٹھہر گئی کہ آر پار نظر بھی آنے لگا۔ مفسرین یہاں تک فرماتے ہیں کہ پھر اتنا ہی نہیں، پانی کی دیواریں جو ٹھہری ہیں، ان پانی کی دیواروں میں ہر کچھ فاصلے کے بعد میں، جس طرح سے ایک ونڈوز چھوڑی جاتی ہیں، کھڑکیاں چھوڑی جاتی ہیں جی، ایئر ویلٹینیشن کے لیے، یا لائٹ کے لیے، لائٹ ویلٹینیشن کے لیے، روشنی آنے کے لیے، ہوا آر پار ہونے کے لیے، باضابطہ اس میں تھوڑی تھوڑی دور اور مسافت پر کھڑکیاں بھی تھی، کہ محض اتنا ہی نہیں کہ وہ لوگ پار ہو رہے ہیں، سمندر طے کر رہے ہیں تو نظر آ رہا، اتنا ہی نہیں بلکہ اگر ان سے خیر خیریت کی بات کرنا چاہتے ہیں تو بات بھی کر سکتے ہیں کہ کیسے حالات ہیں، اطمینان سے تمہارا راستہ گزر رہا ہے یا کچھ رکاوٹیں آ رہی ہے، وہ اطمینان سے بات بھی کر سکتے تھے۔ اللہ اکبر، بہرکیف وہی لاٹھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، رب تبارک و تعالیٰ نے مختلف معجزات اس کے ذریعے سے ظاہر فرمائے، مختلف معجزات ظاہر فرمائے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت پر دلیل کے لیے۔ یہی ایک لاٹھی تھی، یہی وہی لاٹھی تھی حضرت موسیٰ کی، وہی لاٹھی تھی جب ساحران فرعون، فرعون کے جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں اترے، فرعون کے حکم سے انعام و اکرام، دنیاوی انعام و اکرام کے لالچ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو شکست دینے کے لیے میدان میں اترے، کھلے وسیع و عریض میدان میں 70,000 جادوگر اپنا جادو لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں اترے، سب نے اپنا جادو، اور جادو کے اثر سے اپنی لاٹھیوں، اپنی رسیوں اور رسوں کو سانپ اور اژدہوں میں تبدیل کر دیا۔ وہ 70,000 جادوگر موسیٰ علیہ السلام کے، یعنی آر پار کی لڑائی بولے ایسا، فرعون نے ٹھان لیا تھا کہ کسی طرح سے موسیٰ کو شکست دی جائے، موسیٰ کو زیر کیا جائے اور موسیٰ کو غلط ثابت کیا جائے، موسیٰ جس رب کی عبادت کی طرف بلاتے ہیں، قوم کو بتایا جائے کہ موسیٰ کا رب غلط ہے، میں فرعون، میں رب ہوں۔
فرعون نے یہی دعویٰ کیا تھا، انا ربکم الاعلیٰ، میں تمہارا بلند ترین رب ہوں. وہ اپنی عبادت کرواتا، اپنے آپ کو سجدہ کرواتا، قوم کو اپنے سامنے جھکاتا اور اپنی ربوبیت کا دعویٰ کرتا. ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف بلاتے، اپنی نبوت اور رسالت پر، اللہ وحدہ لا شریک کی ذات پر ایمان کے لیے لوگوں کو دعوت دیتے. فرعون کے لیے بڑا چیلنج تھا، وہ اپنی فرعونیت، اپنی حکومت، اپنی سلطنت کی بقا کی آخری جنگ لڑنے کے لیے سارے جادوگروں کو اتارا اور موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر قرار دیا. موسیٰ، تم جو کر رہے ہو، یہ تم لاٹھی کو جو کیفیت ہے تمہارے لاٹھی سے ظاہر ہو رہی ہے، یہ جادو ہے. یہ ہاتھ تمہارا روشن ہو رہا ہے، ید بیضہ جو تم ظاہر کر رہے ہو، جادو ہے یہ. اس جادو کو میں ختم کروں گا. جادوگروں کو مقابلے میں اتارا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں جادوگر اترے اور ان لوگوں نے وہی اپنے جادو کو ظاہر کیا. جادو کے اثر سے وہ اپنی لاٹھیوں، رسیوں اور رسوں کو سانپوں اور اژدہوں کی شکل میں تبدیل کر دیا، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جانب لپکنے لگے. اللہ اکبر، اتنی بڑی تعداد میں ایک سے ایک محیب اور خطرناک اژدہے موسیٰ علیہ السلام کی جانب بڑھ رہے، تو کیا کیفیت ہوتی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے رب نے فرمایا کہ موسیٰ، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، ڈالیے اپنے ہاتھ میں جو عصا اور لکڑی ہے، ڈال دیے زمین. حضرت موسیٰ نے رب کے حکم سے جب وہ عصا ڈالا زمین پر، وہ ایک حضرت موسیٰ کی ہاتھ کی اس لکڑی کا جو عصا تھا، جو لکڑی تھی، اس کا معجزہ ظاہر ہوا کہ وہ ایسے محیب اور خطرناک اژدہے کی شکل میں تبدیل ہوا کہ 70,000 جادوگروں کے جادو کے اثر سے بننے والے سانپوں اور اژدہوں کو اس نے ہضم کر لیا، ہضم کر لیا، میدان صاف کر دیا. وہ ایک حضرت موسیٰ کے عصا سے بننے والا اژدہا، یہ معجزہ ہے. عقل حیران ہو گئی. وہ جادوگر تو یوں نہیں، یقین تھا کہ ہم سے بڑا جادو دنیا میں کوئی کر نہیں سکتا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام، جب شیر کو سوا شیر نہیں، دو شیر کہہ لیجئے، بلکہ کوئی مقابلہ اور کوئی نسبت نہیں ان کے مقابلے میں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وہ نبوت والی شان اور طاقت تھی ان کے مقابلے میں، لیکن انہیں یقین ہو گیا کہ یہ کوئی جادو نہیں، یہ کوئی عام بندہ نہیں ہو سکتا. موسیٰ، یقینی طور پر یہ رب کی قدرت کا جلوہ ہے اور یہ اللہ کا نبی اور اللہ کا پیغمبر ہی ہے، اور اس کے ہاتھ سے ظاہر ہونے والا یہ معجزہ ہے جو نبیوں کے ذریعے ظاہر ہوتا ہے. انہوں نے ایمان قبول کر لیا، سارے جادوگر مسلمان ہو گئے. رب تبارک و تعالیٰ معجزات عطا، اور معجزے کو رب تبارک و تعالیٰ نے برہان فرمایا، اور اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو رب تبارک و تعالیٰ نے برہان قرار دیا ہے کہ ہم نے دیگر انبیاء علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے ہیں، کچھ معجزات ہم نبیوں اور پیغمبروں کو ہم نے دیے ہیں، لیکن اپنے حبیب کی جب بات آئی تو ہم نے اپنے حبیب کی ذات کو سر تاپا معجزہ بنا دیا ہے. سر تاپا معجزہ. محبوب کا گفتگو کرنا بھی معجزہ ہے، حبیب پاک کا گفتگو کرنا بھی معجزہ ہے، حبیب پاک کی پھونک میں بھی معجزہ ہے، حبیب پاک کی نگاہ مبارک میں معجزہ ہے، حبیب پاک کے انگشت مبارک میں معجزہ ہے. یہاں پر رب تبارک و تعالیٰ نے جس طرح سے انبیاء علیہ السلام کو مختلف علیحدہ علیحدہ معجزات عطا فرمائے ہیں، ایک حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات میں اللہ تعالیٰ نے سارے معجزات کو جمع فرما دیا. اسی لیے فرمایا کہ جو خوبیاں، معجزات بھی خوبیاں کہلاتی ہیں، یہ خوبی تھی حضرت موسیٰ کی کہہ کر معجزہ بیان کیا جا سکتا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ خوبی تھی کہہ کر ان کا معجزہ بیان کیا جا سکتا ہے کہ اندھے کے آنکھوں پر ہاتھ پھیر دیتے تو اندھوں کو بینائی آ جاتی تھی، کوڑی کے مریض پر ہاتھ پھیر دیتے تھے تو کوڑی کا مریض شفا یاب ہو جاتا تھا. حضرت عیسیٰ کی خوبی تھی یہ کہ مردے کو اٹھ کر بیٹھ جا کہتے، زندہ ہو جا کہتے تو وہ زندہ ہو کر بیٹھ جاتا تھا. یہ خوبی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، یہ خوبی تھی. تو فرمایا کہ رب تبارک و تعالیٰ نے
سابقہ انبیاء علیہ السلام کو جو مختلف خوبیاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں، وہ ساری خوبیاں اپنے محبوب پاک کی ایک ذات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمع فرما دی ہیں. آنچ خوبا کہ ہما دارن تو تنہا داری، حسن یوسف دمع عیسیٰ ید بیضا داری، حسن یوسف دمع عیسیٰ ید بیضا داری، آنچ خوبا ہما دارن تو تنہا داری. معجزہ تھا حضرت یوسف علیہ السلام کا، حسن کا معجزہ تھا، وہ کیفیت اللہ تعالیٰ نے ان کے حسن میں رکھی تھی رب تبارک و تعالیٰ نے، کہ معجزانہ کیفیت تھی تو معجزے کے طور پر تھا حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن، کہ تبھی تو مولا تعالیٰ نے اس کیفیت کو بیان کیا کہ دیکھنے والی وہ زنان مصر، مصر کی خواتین جب حضرت یوسف علیہ السلام کو انہوں نے دیکھا ہاتھ میں پھل دے دیا گیا تھا، چھری دے دی گئی تھی کہ یوسف سامنے سے گزرنے لگے تب کاٹنا شروع کر لینا. یوسف علیہ السلام سامنے سے گزر رہے ہیں، پھل کو چھری چلانے شروع کیا، پھل کٹ گیا، انگلیاں بھی کٹ گئیں، ان کو خبر تک نہ ہوئی. ورنہ ایک پن چبھتی ہے تم آہ کہہ کر ہم بیدار ہو جاتے، سونے والا اٹھ کے بیٹھ جاتا ایک پن چبھ گئی تو، آپ سونے والے کو آپ ایک پن چبھا دیجئے، چلا کے اٹھ کے بیٹھ جاتا ہو، سو رہا سو والا بے خودی میں رہتا، انہیں اٹھ کے بیٹھ جاتا، ہو سکتا نشے والے کا نشہ بھی اتر جائے. وہاں پر وہ تو ہوش میں ہی تھی، بیدار تھی، اور پھل کاٹنے لگی. حضرت یوسف علیہ السلام سامنے جو تشریف لائے، جلوہ فرما ہوئے اور محض گزر رہے ہیں، بس ان پر نظر پڑی اور پھل کاٹنے کا حکم مل گیا کہ پھل کاٹے. وہ عورتیں پھل کاٹ رہی ہیں، یوسف سامنے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کا گزرتی ہوئے یوسف کا جلوہ جو انہوں نے دیکھا، پھل کٹ چکا، انگلیاں کٹ چکی اور ان کو خبر تک نہیں ہوئی. یہ حضرت یوسف علیہ، حسن یوسف. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ید بیضا، بیضا روشن ہاتھ، ید بیضا. دم عیسیٰ، حضرت یوسف عیسیٰ علیہ السلام کا دم، بولتے نا ذرا دم کر دیجئے، بولتے دیکھیں ایک دم کرنا الگ رہتا، ارے کیا دم ہے بھائی اس کا، بول دم کر کے رکھ دیا بھائی، یہ الگ رہتا. بزرگوں کے پاس آ کے نہیں حضرت ذرا دم کر دیجئے بولتے تھے، یہ دم الگ، یہ دم کر یعنی پڑھ کر پھونکنا کرنا، یہ ہوتا ہے جی، ہم پڑھ کر پھونکتے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں پڑھنے کرنے کا کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے پڑھاوا ہی بھیجا تھا، بس دم کرنا ہی تھا ان کا. تو اللہ اکبر، دم عیسیٰ کہ وہ پھونک دیتے بیمار. یہ تو چھوٹی چھوٹی بیماریاں، دوسری بیماری، وہ بیماریاں جن بیماریوں کو لا علاج بیماری قرار دے دیا گیا تھا، لا علاج بیمار ہے، ان بیماروں کو دم کر دیتے تو ان کو شفا ہو جاتی. اب دوسرے ہارٹ ایٹ ہارٹ کا ہو جی، برین ہیمریج کا ہو، یا یہ سب ہے جو اپنے پاس سیدھا لے آ کے گڑے میں ڈال دیتے، یہ تو اس زمانے وہ لا علاج نہیں تھے، وہ تو علاج والے تھے، ان کے لیے تو وہ دم تو دم ہی تھا. وہ جو لا علاج تصور کیے جاتے تھے، جانے اور مانے جاتے تھے لا علاج ہے، ان کے لیے بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دم کے اندر وہ کیفیت تھی کہ ان کو بھی شفا ہو جاتی. اور یہی نہیں، شفا کا نہیں معاملہ، وہاں پر تو مر چکا ہے، مرنے والے کو بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام بٹھا دیتے تھے، اٹھا کر بٹھا دیتے تھے. قم بیذن اللہ وحی الموتا بیذن اللہ، فرمایا میں مردوں کو اللہ کے اذن، اللہ کی اجازت سے زندہ کر دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے وہ معجزات عطا، دم عیسیٰ ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خوبی یہ تھی کہ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے. تو فرمایا گیا کہ مصطفیٰ پیارے کی ذات وہ ہے، آنچ خوباں ہما دارن تو تنہا داری. یہ طرح طرح کی جو خوبیاں اے حبیب پاک، اے مصطفیٰ پیارے، جو دیگر انبیاء، سابقہ انبیاء علیہ السلام کو جو علیحدہ علیحدہ دی گئی تھیں، آپ کی ایک ذات کے اندر اللہ تعالیٰ نے ساری خوبیوں کو جمع کر دیا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، حضور کی ذات، یہ معجزات ہے. ان معجزات میں سے ایک معجزہ، ورنہ معجزات حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہوا، یہ عصا تھا، پانی کی طلب، قوم پانی طلب کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم ہوا کہ پتھر پر ماریے، پتھر سے پانی، پتھر میں تو پانی، پتھروں سے پانی نکلتا ہے،
قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے مثالیں بیان فرمائی، ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة فإن من الحجارة لما يتفجر منه الانهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله. اللہ تعالیٰ نے مثال بیان فرمائی، لوگو ثم قصد قلوبكم، تمہارے دل تو سخت ہو چکے، قساوت قلبی کی کیفیت تمہارے دلوں پہ طاری ہو چکی ہے، من بعد ذالک، اس کے بعد تمہارے دل تو سخت ہو چکے، فہیا کل حجارہ، ایک مثال بیان فرمائی، فہیا کل حجارہ، بس ایسے گویا کہ تمہارے دل پتھر کی مانند ہو گئے، یعنی بڑا پتھر دل آدمی ہے، بولتے دیکھیے یہ ہوتا ہے نا، پتھر کی مانند ہے تمہارے دل. پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے فہیا کل حجارہ او اشد قسوہ، ارے پتھر کی مانند نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت ترین ہو گئے تمہارے دل. پھر فرمایا فَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَةِ فَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْمَاءُ، کیونکہ پتھروں کا معاملہ تو ایسا ہوتا ہے کہ اس سے انہار چشمے پھوٹ پڑتے ہیں پتھروں سے. آپ دیکھتے ہیں کئی ایک آتے ہیں مناظر آشتب یوٹیوب پہ اس پہ آتے رہے، پتھر ہے، پتھروں سے پانی نکل کے فوارے نکل رہے، پتھر کچھ بھی نہیں، کیا بھی نہیں، پتھر میں سے پانی نکل رہا، پتھر میں سے اوپر سے واٹر فالز گر رہے، کہاں سے، پتھر کے اندر سے پانی آ رہا، پتھروں میں سے پانی، اور پتھر کے پیچھے ادھر جا کر دیکھیے اس طرف کوئی پانی کا کوئی پانی انٹر ہونے کی کوئی جگہ ہی نہیں ہے، پتھر کا پچھلا اسپیڈ بھی دکھ رہی ہے، ایسا نہیں کہ کہاں سے چشمہ لگا کنیکٹیڈ ہے کہ بھائی وہاں سے آگے یہاں سے گر رہا. بہت سارے مقامات تھے ایسے. بینگلور میں دادا حیات قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی پہاڑی ہے، میسور، بینگلور، میسور، مینگلور ہے وہاں پر، مینگلور میں دادا حیات قلندر کی پہاڑی، بہت اونچی پہاڑی ہے، کئی ہزار فیٹ اونچی ہے. اس پہاڑی کے اوپر ان کی بارگاہ ہے، وہ ایک جانب میں پتھر میں سے پانی گرتا پر نیچے کی طرف پتھر میں سے پانی گرتا، وہ جا کر اسے تحقیق کی گئی، کرا گیا، پتھر ہے تو پہاڑ پتھر کی چٹان ہے، اس کے پیچھے کی طرف بھی دیکھے تو کوئی پانی کا کوئی رابطہ نہیں کہ پانی کہیں سے آ رہا ہو، بس پتھر میں سے پانی گر رہا، اور پانی آنے کے بعد میں پانی جو گر رہا ہے، پانی گر کر جاتا ہوا نظر آتا تھوڑی دور تک، گر کر پانی بہ رہا ہے تو بہ رہا تو پورا نیچے تک ایک سرا محسوس ہونا، بھائی وہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، وہاں سے جا کے ایک نہر میں جا کے مل جا رہا، کچھ بھی تھوڑی دور تک دکھتا، پھر وہاں سے پھر پانی غائب، اس کے آگے پانی کا کوئی نشان، پھر پانی کا نشان نہیں ہے، آنے کا بھی دکھ رہا کوئی راستہ نہیں ہے، جانے کا معاملہ دکھ رہا، جانا چاہیے پھر وہ کہاں جا رہا وہ بھی پتہ نہیں چل. عجیب اس طرح کے قدرت کے مناظر ہوتے ہیں. تو رب تبارک و تعالیٰ نے دلوں کی کیفیت بیان فرمائی تو وہاں پر یہ فرمایا او اشد قسوا، ارے پتھروں میں سے تو نہریں پھوٹ پڑتی ہے، دلوں کی کیفیت تو اس سے بھی زیادہ، او اشد، اور زیادہ سخت ترین سخت ہو چکے ہیں. اور پھر کیفیتیں بیان کی، وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اللہ کے خوف، اللہ کی خشیت سے بعض پتھر تو بلندیوں سے نیچے گر جاتے ہیں، اللہ کے خوف سے نیچے گر جاتے ہیں، اس میں سے پانی نکلنے لگتا ہے، پانی بہتا ہے، روتے ہوں گے، بہرحال پتھروں میں سے پانی نکلتا ہے. یہ معاملہ، یہ کیفیتیں ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام لاٹھی سے مارے، پتھر پر مارے، پتھر میں تو، پتھروں سے تو پانی نکلنے کی کیفیتیں تو بیان کی گئی ہیں، بیان کی گئی ہے. وہ معجزہ حضرت موسیٰ کا معجزہ تھا، رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم کی ذات اقدس کو سرتاپا معجزہ بنا دیا. جب حبیب پاک کے صحابہ نے پانی طلب کیا سفر میں، بڑی شدت سے پیاس لگ رہی تھی، سفر سے واپسی کا موقع تھا، پانی ختم ہو چکا تھا، حضور نبی پاک کی بارگاہ میں عرض کیا کہ رسول اللہ ہمارے پینے کے لیے بھی پانی نہیں، جانور بھی پیاسے ہو چکے، ان کے پینے کے لیے بھی پانی نہیں، وضو کے لیے بھی پانی نہیں، پانی ختم ہو چکا اور دور دور تک پانی کا نام و نشان نہیں، ابھی سفر بڑا طویل سفر ہے اور پانی کا کوئی نام و نشان نہیں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے، احادیث صحیحہ میں آیا ہے، حضور نے برتن منگوایا، برتن منگوا کر آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دست انور، اپنا مبارک ہاتھ اس برتن میں حضور نے داخل کر دی، کچھ پانی تھا اس میں، حضور نے اپنا دست انور، اپنا مبارک ہاتھ اس برتن میں رکھا تو حضور کے
دست اقدس سے حضور کی انگلیوں کے درمیان سے چشمے پھوٹ پڑے، پانی کے چشمے۔ موسیٰ علیہ السلام پتھر پر مارے، فن فجرت من حسنتا عشرت عینہ، فرمایا تو پھر قوم کے لیے 12 چشمے پھوٹ پڑے اس پتھر سے۔ یہاں پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا دست انور، اپنا مبارک ہاتھ اس برتن میں رکھ دیا تو حضور کے دست انور سے پانی کے چشمے نکلنے لگے۔ اللہ اکبر۔ کا جسم میں پانی ہوتا ہے، پتھر میں تو پانی ہوتا ہے، پتھروں سے تو پانی نکلتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے مولا نے وہ معجزہ ظاہر فرمایا، تو اپنے محبوب کا جو معجزہ اللہ اکبر مولا نے ظاہر فرمایا کہ حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا دست انور برتن میں رکھا تو حضور کے مبارک ہاتھوں سے، انگلیوں سے چشمے، چشمان مبارک چشمے، پانی کے چشمے پھوٹ پڑے اور پانی نکل کر بہنے لگا۔ سب جتنے جانور تھے، جانوروں کو پانی پلا لیا گیا، سب پیاسے پی چکے، برتن بھرے جا چکے، اس کے باوجود بھی پانی جس برتن میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم دست انور رکھا تھا، اس برتن میں پانی لبا لب بھرا ہوا۔ اللہ، جتنی ضرورت، اگر ضرورت اور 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 مزید ضرورت، لاکھوں لاکھوں کو بھی اگر اس وقت ضرورت ہوتی، استفادہ کرنا چاہتے تو وہ پانی سبوں کو کافی ہو جاتا تھا۔ اللہ الصمد۔ حضور کے معجزات ہیں، یہ معجزات نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو رب تبارک و تعالی نے عطا فرمائے، حضور کی سرتاپا ذات کو معجزہ بنا دیا ہے۔ یہ معجزات حضور کے، یعنی پائے اقدس کے ناخن مبارک سے لے کر حضور کے سر انور کے بال مبارک تک، حضور کی سرتاپا ذات اقدس اللہ تبارک و تعالی کا معجزہ، قدرت کا ایک عظیم معجزہ حضور کی ذات ہے۔ عزیزان گرامی قدر، معراج کے موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو معجزہ، معراج کا معجزہ عطا فرمایا ہے، حضور کے معجزات میں سے ایک عظیم تر معجزہ، ایک معجزہ، کئی ایک معجزات کا مجموعہ یہ معجزہ ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے اپنے ہاں مہمان بلانے کا فیصلہ فرمایا، فیصلہ فرمایا مہمان کو جو بلایا جاتا ہے، مختلف اس کے طریقے ہوتے ہیں، دعوت بھیج دی جاتی ہے کہ آپ کو ہمارے ہاں آنا ہے۔ اب وہ مہمان اپنی استعداد، اپنی صلاحیت کے حساب سے، وہ مہمان اپنے سے چل کر وقت مقررہ میں جہاں پر بلایا گیا وہاں پہنچتا ہے۔ ایک معاملہ ہوتا ہے، ہم اپنے مہمان کو ہم بلانے اور ہم مہمان بن کر جاتے ہیں، تو یہ جو معاملات ہوتے ہیں کس طرح کے ہوتے ہیں؟ ایک مہمان کو بس بلا دیا، پیغام بھیج دیا جاتا ہے، پیغام بھیج دیا جاتا ہے کہ مہمان کی حیثیت سے آپ کو بلایا گیا ہے، اطلاع دے دی گئی، آپ پہنچ جاتے ہیں، دعوت نامہ آ جاتا ہے، بھائی فلاں کی پاس دعوت ہے، آپ اہتمام کرتے ہیں، آپ جاتے پہنچتے ہیں۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ کسی کو مقرر کر دیا جاتا ہے کہ مہمان کے طور پر آپ کو آنا ہے، کسی کو بھیج کر سواری کا انتظام کروا کر ان کو مہمان کے طور پر بلایا جاتا ہے۔ یہ ایک اہتمام، ایسا اہتمام، خصوصی اہتمام ہے کہ رب تبارک و تعالی نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معراج میں اپنا مہمان بنایا، تو رب تبارک و تعالی نے صرف بلوا لیا نہیں، پیغام بھجوا دیا نہیں، بلکہ حضرت جبریل امین جو سید الملائکہ ہے، رب تبارک و تعالی نے جبریل امین کو بطور خاص بھیجا، اور ساتھ ساتھ بھیجا۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ بلوانے کے لیے کسی کو بھیج دیا جاتا ہے، جانے والا جاتا وہیں سے سواری کا انتظام کرتا اور سواری کا انتظام کر کر مہمان کو لے جاتا ہے، لیکن رب تبارک و تعالی نے جبریل کو بھیجا اور سواری بھی اپنے ہاں سے بھیجی، براق کی سواری کو جبریل امین کے ساتھ بھیجا کہ میرے محبوب کے پاس جاؤ، میرے محبوب کو نہ صرف پیغام دو بلکہ میرے محبوب کو اپنے ساتھ میں لے آؤ۔
محبوب کو اپنے ساتھ میں لے آنا، یہ سواری بھی یہاں سے لے جانا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہتمام فرمایا، جبریل امین آئے، سواری بھی ساتھ میں لائے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آرام فرماتے، اپنی چچازاد بہن ام ہانی کے گھر حضور آرام فرما رہے تھے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل امین کو فرمایا کہ جبریل، عام جو عادتاً جو جانا ہوتا، جو طریقہ کار ہوتا کہ کھٹکھٹایا جاتا دروازہ، دستک دی جاتی ہے، صاحب خانہ بیدار ہوتے، آرام کر رہے ہو تو صاحب خانہ دروازہ کھول دیتے بیدار ہیں تو، اور آنے والے جو بھی ہوتے ہیں ان کو گھر کے اندر بلانا چاہتے ہیں تو بلاتے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل سے فرمایا کہ جبریل، میرے محبوب آرام فرما رہے ہیں، میرے محبوب کے آرام میں خلل بھی واقع نہ ہو، اے جبریل دروازے کو کھٹکھٹانے کی جرات بھی نہ کریں، بلکہ آپ چھت پھاڑ کر آپ گھر میں داخل ہو۔ حضرت جبریل امین کی جو کیفیت ہے، حضرت جبریل امین کے تعلق سے احادیث شریفہ میں آیا ہے کہ حضرت جبریل امین کو 600 پر ہیں، 600 پر ہے، اور فرمایا کہ ان میں سے ایک پر بھی حضرت جبریل امین کھول دیتے ہیں تو وہ مشرق و مغرب کو بھر جاتے ہیں، مشرق و مغرب کو بھر جاتا ایک پر، وہ 600 پر حضرت جبریل امین کو ہے۔ وہ جبریل امین وہاں پر داخل ہوئے تو کیا کیفیت، حضرت جبریل امین سمٹ کر، اپنے آپ کو سمٹا کر وہ ام ہانی کے چھوٹے سے گھر میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم جہاں پر آرام فرما رہے وہاں پر داخل ہوئے، اور پھر سارے آداب بتائے گئے کہ جبریل جانا، میرے محبوب کو ایسے ہی نہیں جگانا، بلکہ اپنے ہونٹوں سے میرے محبوب کے قدموں کو بوسا دینا، وقبل رجلئی ہی، میرے محبوب کے مبارک قدموں کو بوسا دینا، تمہارے ہونٹوں سے بوسا دینے کی کیفیت سے میرا محبوب بیدار ہو جائے گا۔ یہ ادب کا وہ طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل امین کو بتا کر، سکھا کر، جتا کر بھیجا کہ میرے محبوب کی بارگاہ میں جا رہے ہیں، میرے محبوب کی بارگاہ میں جا رہے ہیں۔ جبریل امین یہ سارا اہتمام کر کر پہنچے، وہی رب تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پیکر ادب بن کر، ادب کا مظاہرہ کر کر، جب حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھیں کھلی حضرت جبریل امین کی، بعض روایات میں آیا کہ اپنے گال کو، اپنے رخسار کو میرے حبیب کے قدموں سے مس کرنا، میرا محبوب بیدار ہو جائے گا۔ بعض روایتوں میں آیا کہ میرے محبوب کے قدموں کو چومنا، تو حضرت جبریل امین کے رخساروں کو، یہ گال کو کافوری بنائے گئے تھے، یعنی کافور میں ٹھنڈک ہوتی ہے، تو میرے حبیب پاک اور میرے محبوب کے قدموں سے جب جبریل کے رخسار مس ہوں گے تو وہ ٹھنڈک سے میرے محبوب کی آنکھیں کھل جائے گی، بوسا لیں گے تو وہاں پر بھی یہی کیفیت بولی جا سکتی ہے۔ بہرکیف یہ معاملہ ہو وہ بھی ادب کا مظہر ہے، بوسا لینے کی کیفیت ہو یہ بھی ادب کا مظہر ہے، رخسار قدموں سے مس کرنے اور چھونے کا معاملہ ہو یہ بھی ادب کی کیفیت، تو بارگاہ مصطفیٰ کا ادب ملحوظ ہونا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھیں کھلی، حضرت جبریل نے عرض کیا کہ رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو سلام فرماتا ہے اور آپ کو معراج کے لیے مولا تبارک و تعالیٰ طلب فرماتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ آپ سے ملاقات کا اشتیاق رکھتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پھر وہاں سے حضرت ام ہانی کے مکان سے حضرت جبریل امین لے کر کعبۃ اللہ کے جوار اور کعبے کی پڑوس دیوار کے پاس حطیم میں، جو کعبے کا اندرونی حصہ ہے، وہاں پر لے کر جاتے ہیں۔ پھر سواری براق کی ساتھ میں ہی تھی اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں پر لٹا کر حضرت جبریل امین، کیونکہ معراج کے سفر کے لیے جانا ہے، وہ تیاری وہاں پر کرانا مقصود تھا
کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا شق صدر ہوا. حضور کے معجزات میں سے معجزہ شق صدر بھی ہے. شق القمر چاند کے ٹکڑے ہونے کا معجزہ, ٹکڑے ہونا, چیرے جانا, شق القمر. شق صدر, صدر سینے کو کہتے, شق صدر سینے کے چیرے جانے کا معجزہ بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں 3 مرتبہ, 4 مرتبہ, 5 مرتبہ تک کی روایتیں آتی ہیں کہ حضور کے سینے مبارکہ کو جو چاک کیا گیا, چاک کیا گیا. جنتی تشت حضرت جبریل امین اپنے ساتھ میں لے آئے تھے. جنتی تشت, کشتی جو بولتے ہیں ہم, تشت اپنے ساتھ میں لے آئے تھے. اس میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قلب انور کو, سینے مبارکہ کو چاک کیا گیا. اندر سے حضور کا قلب انور, حضور کا مبارک دل نکالا. حضرت جبریل امین نے اس تشت میں رکھا اور آب زمزم سے, زمزم کا پانی, جو زمزم کا جو پانی ہے, زمزم کے پانی سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قلب انور کو, حضور کے مبارک دل کو دھویا. اور حضور کے قلب انور کو, حضور کے مبارک دل کو بھی, دل کو بھی چیرا, دل کو بھی شق کیا اور پھر اسے بھی دھویا. دھو کر اس میں اللہ رب العزت کی معرفت اور اس کے علم کے اور اس کی معرفت کے خزانے اس میں اونڈیل دیے اور پھر اس کو دل کو برابر کیا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قلب انور کو جب حضرت جبریل امین نے ملاحظہ کیا, حضرت جبریل حیران ہو گئے کہ دل کی کیفیت, مصطفیٰ کا دل ہے قلب وکیع له عینانی تبصران ولہ اذنانی تسمعان. یہ مبارک بابرکت, یہ دل مصطفیٰ کا دل ہے, اس کو دو آنکھیں ایسی ہیں جو دیکھ رہی ہے, دو کان ایسے ہیں جو سماعت فرما رہے ہیں, جو سن رہے ہیں. حضور کے قلب انور میں کیفیت بیان کی گئی ہے. اللہ الصمد. اس کے بعد پھر حضور کے قلب انور کو, حضور کے مبارک دل کو, حضور کے سینے مبارکہ میں حضرت جبریل امین نے پھر رکھ دیا. پانی کے تعلق سے جہاں پر افضل ترین پانی کے تعلق سے علماء اکرام نے بیان کیا کہ جنت کی بھی, جنت میں بھی نہریں بہ رہی ہیں, سلسبیل کی نہر ہے. مختلف نہروں کے نام قرآن کریم میں بھی بیان کیے گئے ہیں. جنت میں بہنے والی نہریں ہیں. کون سی, کون سا پانی زیادہ افضل ہے, کون سا پانی, کون سی نہر کا پانی اور کون سا پانی زیادہ افضل اور زیادہ فضیلت والا ہے. علماء نے فرمایا کہ اگر جنت کا پانی, جنت میں بہنے والی نہروں کا پانی افضل ہوتا تو جنتی تشت کے ساتھ وہی پانی لایا جاتا جس سے حضور کے قلب انور کو دھویا جاتا. دھونا کیا تھا, دراصل اس پانی کو اور برکتیں عطا کرنا تھا, اس پانی کو اور مزید برکتوں سے نوازنا تھا. وہ ایک بہانہ تھا حضور کے قلب انور کو غسل دینے اور دھونے کا. کسی طرح کی دھونا عمومی طور پر یہ ہوتا ہے نا, دھونا کسی میل کچیل کو دور کرنے کے لیے ہوتا ہے جی. کسی طرح کی کوئی کدورتیں ہوں تو اسے دور کیا جائے, اس مقصد کے تحت میں عمومی دھویا جاتا عمومی. یہاں پر تو کوئی معاملات ایسے کچھ نہیں ہے, وہاں پر تو ایسے کوئی معاملات کچھ نہیں ہے. دراصل یہاں پر رب تبارک و تعالیٰ کو اس پانی کو بھی اعزاز بخشنا تھا, اس پانی کو بھی اعزاز بخشنا تھا. تو افضل ترین پانی فرمایا کہ یہ زمزم کا پانی ہے, اسی لیے حضور کے قلب انور سے اس کو نسبت ہو گئی ہے. حضور کے قلب انور سے اس کو نسبت ہو گئی کہ حضور کا مبارک دل سے دھویا گیا ہے. اللہ الصمد. یہ پھر حضور کے سینے مبارکہ میں اس کو رکھ دیا گیا. بچپن میں بھی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ یہ ہوا. جب دائی حلیمہ کے پاس حضور نبی کریم قبیلے بنو سعد میں دائی حلیمہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لے کر گئی تھی دودھ پلانے کے لیے, دائیاں بچوں کو لے جاتی تھی اپنے ہاں پرورش کیا کرتی تھی اس وقت کے دستور کے حساب سے. دائی حلیمہ کے پاس تھے,
بچے کھیل کود میں مصروف ہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی وہاں پر تشریف فرمائے، حضور گزر رہے ہیں، بچوں نے دیکھا کہ اچانک چند غیر معروف نئے اور اجنبی لوگ کچھ نظر آ رہے ہیں کہ وہ آئے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو زمین پر لٹایا اور حضور کے سینے مبارکہ کو چاک کیا، یہ کچھ بچوں کو نظر آ گیا، دیکھا گھبرائے، گھبرا کر بھاگتے ہوئے آ کر دائی حلیمہ سے کہنے لگے کہ ایسا ہو گیا حادثہ کہ محمد کو چند لوگ آئے اور زمین پر لٹا کر ان کا سینہ چاک کر دیا۔ یہ دوڑی دوڑی ہیبت کے جب آ کر دیکھتی ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحیح سلامت ہے، سینہ مبارکہ بھی بالکل صحیح درست ہے اور کسی طرح کا کوئی نشان بھی اس پر نہیں ہے کہ چاک کیا گیا پھر جوڑا گیا ہو۔ بھیا تو جسم میں اگر کوئی خراش آتی ہے یا چیرا جاتا ہے، کسی طرح سے کوئی کٹ جاتا ہے، آپ اس کو ٹانکے دیں یا ویسے ہی آپ زخم کو مندمل کرنے کے لیے دواؤں کا استعمال کریں یا یوں ہی جڑ جائے تو نشان پڑ جاتا ہے، ایسا جڑا ہوا نشان، ٹانکے ہیں تو ٹانکوں کا نشان بھی رہتا، ویسے ہی دوا سے جڑ گیا تب بھی ایک نشان رہتا، چھوٹے سا بھی اگر کٹا ہوا ہے تب بھی ایسے نشان آ جاتے ہیں، اتنا بڑا کٹنے کے بعد نشان رہتا ہے اوپر، کوئی کسی طرح کا نشان نہیں۔ اسی طرح کا وحی کے نزول کے وقت، وحی نازل ہونے کا جب سلسلہ شروع ہونا تھا، اس وقت بھی شق صدر ہوا، حضور کے سینے مبارکہ کو چاک کیا گیا، یہاں پر معراج کے موقع پر بھی حضور کا شق صدر ہوا، سینے مبارکہ کو چاک کیا گیا ہے۔ یہاں ایک یہ معجزات کا جس طرح سے ایک معجزہ معراج مجموعے میں معجزات ہے، تو یہ معجزات کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے یہاں سے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھائی سینہ چاک کیا گیا، کسی خطرہ کے کوئی جب آیا کہ زم تشت میں رکھا گیا، زمزم سے دھویا گیا، تذکرہ کسی طرح کا کوئی خون کے چھوٹے چھوٹے حصے کا، چھیٹے کا، باریک خون کے قطرے کا تذکرہ ہو کہ اتنا خون نکلا، ایسا دیگر سب کیفیات آ رہی ہیں، اس میں سے کچھ حصہ تھا جسے نکال دیا گیا، جی فرشتے نے جبریل امین نے اسے نکال دیا اور پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے قلب میں انور میں جو برتن میں لے کر آئے تھے ایک معرفت اور علم کے اور معرفت کے جو بھرے ہوئے برتن تھے وہ اڈیل دیے گئے۔ یہ سب تفصیلات آئی ہیں، کسی طرح کے کوئی خون کا تذکرہ نہیں ہے، کسی طرح کے کوئی خون نکلا ہی نہیں تو خون کا کیا تذکرہ کیا۔ اب قلب انور پورا نکال لیا گیا، اس کا آلٹرنیٹیو کوئی آج کے دور میں سائنسی ترقیات کے بعد کچھ آکسیجن کا، دل کا جو دل کی جو کیفیات، دل کا جو کیفیت ہے، دل جو کام کرتا ہے وہ کام کوئی مصنوعی آلے سے وقتی طور پر لیا جاتا اور انسان دل کا جو کچھ آپریشنس وغیرہ ہوتے ہیں اس طرح کا کہ کوئی آلٹرنیٹیو کوئی نظام کے ذریعے سے وہ اس کے جسم کو باحیات رکھنے، زندہ رکھنے کے لیے اس نظام کے ذریعے سے اس کی زندگی کو کنٹینیو رکھا جاتا ہے، پھر یہ کام کرنے کے بعد وہ عارضی طور پر آلٹرنیٹلی جو نظام اس کے دل کے جگہ جو نظام کا سسٹم لگایا گیا تھا اسے نکال لیا جاتا، پھر اس کا حقیقی اس کے نظام سے جوڑ دیا جاتا ہے، اگر وہ نہ کیا جائے تو انسان پھر کچھ ہی لمحے میں ختم ہو جائے، کچھ ہی لمحے میں ختم ہو جائے۔ نبی پاک وہاں پر تو اس طرح کا کوئی نظام کا وہاں پر احتیاج بھی نہیں، ضرورت بھی نہیں تھی، کیونکہ وہ ذات نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ تھی، ذات کریمہ حضور کی ذات تھی، دل کو حضور کے سینے مبارکہ سے نکال لیا گیا، سینہ چاک کیا گیا، دل باہر نکال لیا، تشت میں رکھ دیا گیا، بولے تو اب کیا رہا، تشت میں رکھ دیا گیا، نکال کر دل کو نکال کر تشت میں رکھ دیا گیا ہے اور پھر اسے دھویا جا رہا ہے زمزم سے، تو اب دل کہاں، جبریل امین کے ہاتھوں میں، اللہ اکبر۔ اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے جو معجزات ہیں، معجزہ رد شمس بھی ہیں، روایت کرنے والے صحابہ اکرام ہیں، صحابہ نے دیکھا مقام صحبہ میں حضرت علی کی نماز قضا ہوئی،
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل میں حضرت علی لگ گئے تھے، حضور نے حکم فرمایا تھے علی ادھر آؤ، علی حاضر خدمت ہوئے، حضور نے فرمایا کہ اپنی مانڈی آگے کرو، اور نے مانڈی بچھا دیے، حضور اپنا سر انور رکھ دیے، آنکھ بند کر لیا حضور نے، نماز عصر ادا ہو گئی تھی، کیونکہ سفر کا معاملہ تھا، جماعتیں مختلف علیحدہ علیحدہ جماعتیں اپنے حساب سے با جماعت نمازیں ادا کرنے کا صحابہ کا وہ نظام کے تحت میں کچھ صحابہ علیحدہ ادا کیے، کچھ صحابہ علیحدہ، مولا کائنات ابھی سیدنا علی نماز ادا نہ کیے تھے، حضور نے حکم فرمایا، حاضر ہو گئے، حکم کی تعمیل میں لگ گئے، مانڈی بچھا دیا، حضور نے اپنا سر انور رکھ دیا، حضرت علی نماز ادا نہ کیے تھے، آنکھ حضور کی بند ہوئی، حضرت علی بے چینی کی کیفیت فرما دیا، حکم کے خلاف ورزی کی جرات نہ تھی، لیکن احساس ستا رہا ہے کہ نماز عصر میں نے ادا نہیں کی، نماز عصر میں نے ادا نہیں کی، اور یہ سورج ڈوب رہا ہے، ڈوبتا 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 ڈوب گیا۔ حضرت علی کا احساس غم اتنا تھا کہ بے ساختہ آنکھوں سے آنسو نکل گئے، آنسو نماز کے قضا ہونے پر، نماز کے چھوٹنے پر، وقت پر ادا نہ ہونے پر آنکھ سے آنسو نکل گئے مولا کائنات۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تو حضور مانڈی پر آرام فرما رہے تھے، آنسو گرے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چشمان مبارک کو حضور نے کھولا، حضرت علی کو دیکھا، دیکھا کہ علی کے آنکھ نم ہیں، آنسو جاری ہیں، حضور نے پوچھا ما یبکی کا یا علی، اے علی کیا چیز تم کو رلا رہی ہے، کیا چیز تم کو رلا رہی ہے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مولا کائنات نے عرض کیا کہ رسول اللہ، سورج ڈوب گیا ہے اور میں نے عصر کی نماز نہیں پڑھی، عصر کی نماز میری قضا ہو گئی ہے، اللہ اکبر، فرض نماز ہے، نماز فرض ہے، پھر عصر کی نماز نمازوں میں اہم ترین نماز ہے، وہ انسان عمومی طور پر کاروباری مصروفیات میں لگ جاتا ہے، دیگر طرح سے عصر کے وقت میں انسان مصروفیت کا شکار ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے مختلف جو احادیث آئی ہیں، بعض احادیث میں نماز فجر اور نماز عشاء کا تذکرہ، بعض احادیث میں نماز فجر اور نماز عصر کا تذکرہ ہے، کہ یہ منافقین پر بھاری پڑ جاتی ہے، منافق کے لیے بہت بھاری پڑ جاتی ہیں، منافق کی علامتیں بیان کی گئی، اس کے اوپر فجر کی نماز بھاری، عصر کی نماز بھاری، بڑی مشکل، پڑھتا نہیں، پڑھا تو بہت مشکل سے ادا کرتا، منافق ہے بول کر، وہ کیفیت عصر کی نماز ہے، اللہ اکبر، مولا کائنات غم میں ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیٹھے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا، اے پروردگار، ان علیاً کان فی طاعتک و طاعت رسولک فرد علی فرد له الشمس یا فرد علیہ الشمس، فرمایا کہ اے پروردگار، اے علی، تیری اطاعت اور تیرے حبیب کی اطاعت میں تھا، حکم حضور نے فرمایا تھا، علی قریب آؤ، مانڈی بچھاؤ، مانڈی کر کے بیٹھ گئے، زانوں پیش کر دیا خدمت میں حضور، ان کے زانوں پر سر انور رکھ کے حضور آرام فرما رہے، حکم دیا حضور نے، اطاعت کر رہے ہیں حضور کی، فرما برداری ہو رہی ہے حضور کی، حکم حضور نے دیا تھا، لیکن حضور خود فرمائے کہ پروردگار، یا علی، تیری اور تیرے حبیب کی اطاعت اور فرما برداری میں تھا، مولا اس کے لیے سورج کو لوٹا دے، پھر ڈوب گیا تھا سورج، ڈوب گیا تھا سورج، مولا اس پر سورج کو واپس لوٹا دے، واپس پھر سے سورج، ڈوبا ہوا سورج مغرب میں ڈوبتا نا، ادھر مغرب ہوتی، مغرب میں ڈوبا ہوا سورج مغرب سے پھر سے واپس نکلے، عصر کی جو نماز کا افضل وقت ہے، اس وقت تک گھنٹے بھر کی مسافت کے لیے سورج نکل آ گیا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وہ عجیب معاملہ۔ اب یہ روایت میں بتانا ہی چاہتا ہوں کہ یہ دیکھنے والے صحابہ کی جماعت، مقام صحبہ میں اتنے صحابہ ہیں، روایت کر رہے ہیں ایسا ہوا، یہ ہوا، یہ ہوا،
معجزہ رد شمس کو بیان کرنے والے بھی روایتیں کرنے والے صحابہ ہیں. معجزہ شق القمر بھی ہے, چاند کے ٹکڑے ہونے کا معجزہ, چاند کے ٹکڑے ہونے کا معجزہ بھی ہے کہ حضور نے انگشت مبارک سے اشارہ کیا چاند ٹکڑے ہو گیا. صحابہ اکرام حضور کے انگلیوں مبارک سے چشمے نکلے, پانی کے چشمے پھوٹ پڑے. روایت کرنے والے دیکھنے والے صحابہ ہے, روایت کرنے والے صحابہ ہے. ایسے کئی ایک معجزات سے احادیث کی کتابیں بھری پڑی ہیں, دیکھنے والے صحابہ, روایت کرنے والے صحابہ ہے. معراج کے واقعے کی روایت کرنے والے دیکھنے والے کون ہیں؟ خود مصطفیٰ پیارے صلی اللہ تعالی وسلم خود بیان کرتے. معراج کے معجزے کی روایت کرنے والے دیکھنے والے, مشاہدہ کرنے والے, ملاحظہ فرمانے والے, اس معجزے کو بیان کرنے والی ذات خود حضور کی ذات ہے. معجزے معراج کو روایت کرنے والی ذات حضور کی ذات ہے. حضور معراج بیان فرما رہے ہیں, یہ ہوا جبریل امین یوں آئے, یوں کیا, حطیم میں لے گئے, میرا سینہ چاک کیا, قلب انور نکالا, قلب انور کو چاک کیا, قلب انور کو دھویا تشت میں, پھر یہ کیفیت, یہ کیفیت. اللہ الصمد. یہاں پر رک کر ہم غور کریں, حضور ملاحظہ ٹھیک ہے لے کر گئے, حطیم میں لے کر گئے, ہوتا نا ایسا آپریشن تھیٹر میں لے کے گئے, بولتا ہے بولنے والا مریض ہو یا کچھ ہو, لے کر گئے, اس کے بعد میرے کو لٹا دیے, وہ ہرا ہرا وہ کپڑا, وہ مختلف جو آپریشن کے لیے پیشنٹ کو پہنایا جاتا وہ مجھ کو پہنا دیے, پھر اس کے بعد ایسا وہ فیس پیسز لگے ہوئے, جی ماسکس لگے ہوئے لوگ آئے, ہاتھوں میں ان کے کچھ تھے, اس کے بعد کا میرے کو یاد نہیں ہے. اس کو ایک آدھ انجیکشن چبھا دیتے بے ہوش ہو جاتا ہوں, اس کے بعد چیرے پھاڑے آپریشن کرے کچھ بھی, جو بھی رہتا مائنر آپریشن بھی رہتا بے ہوش کر کے کر رہے, اس کے بعد کا میرے کو یاد نہیں ہے, بولتا اس کے بعد کیا میرے کو نہیں اتنی یاد نہیں, وہاں تک یاد ہے پورا میرے کو. اس کے بعد نے پھر دیکھا تو بہت جلن ہو رہی تھی یہاں پر, یا کرے کتے, اس کے بعد کتے پہ آ جاتی بات, وہ ایسا کرے کتے, ویسا کرے کتے, ایسا نکلا کتے, ویسا ہوا کتے, اتنے ٹاکے دیے کتے, وہاں پر کتے شروع ہو جاتا, وہاں تک پورا بولتا, اتنے جنے آئے, اتنے لوگ تھے, وہ تھے, وہ لگائے ہوئے تھے, اتنے جنے تھے, پورے گھیر لیے تھے میرے کو, اس کے بعد کا یاد نہیں ہے. اس کے بعد پھر بعد میں دیکھا تو ایسا ہوا, اس کے بعد ایسا کتے, ایسا کتے, ایسا کتے بول کے کہانی شروع ہوتی ہے. اللہ اکبر, یہاں پر کوئی کتے وتے کا معاملہ نہیں ہے. حضور فرما رہے ہیں میرا دل نکالا گیا, میرا دل جبریل کے ہاتھ میں, اس کو دو آنکھیں ہیں جو دیکھ رہی ہیں, دو کان ہیں جو سن رہے ہیں. اللہ الصمد. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں, احساسات پورے ہیں, شعور پورا ہے, اور پھر حضور خود بیان فرمائے, دل نکال بھی لیا گیا تو حضور کی حیات میں کوئی فرق نہیں آیا, کوئی حیات میں فرق نہیں آیا, کیونکہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنی زندگی کے لیے, ہمیں زندہ رہنے کے لیے, دل کے بھی ہم محتاج ہیں. ہارٹ فیل ہو گیا تو پورا جسہ جتنے کا ہوتا ہی ہے, جتنے فٹ کا ہے اتنے ہی فٹ کا رہتا, جتنے وزن کا ہے اتنے ہی وزن کا رہتا, وزن بھی کچھ کم نہیں ہوا, جتنا ہے اتنا ہی, اور پورے اس کے پارٹس آف باڈی, جسم کے جتنے اعضاء و جوا سب ہے اس کی اپنی جگہ, لیکن صرف ہارٹ فیل ہو گیا تو ختم ہو گیا. بھائی ہارٹ ہے لیکن ہے مگر کہیں گیا نہیں, فیل ہوا خالی, ختم, موت آ گئی. محتاج ہے انسان اپنے دل کا محتاج, دل کا ہی نہیں انسان تو ہوا کا محتاج, آکسیجن کا محتاج. اب ہوا چل رہی ہے, ہوا نہیں ہے تو حبس, دم گھٹ کے مرتے دیکھیے. کیا وجہ تھی بھائی؟ تھے اس کے اندر پیک ہو گئے, ایئر پیک, ایئر پیک ہو گیا تو کہیں ہوا جاتی نہ نکلتی اس میں سے, کچھ لمحوں کے اندر دم گھٹ کے مر جاتے ہیں. بڑا ایک بڑا حصہ بھی اگر ہو, ایک روم کی طرح مثال کے, اس کو بھی کمپلیٹلی ایئر پیک کر کے ڈال دی, آدمی دم گھٹ کے اس کے اندر مر جاتا ہے, کیونکہ زندہ رہنے کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہوتی. جہاں پر ہوا نہیں رہتی وہاں پر آکسیجن لگا کر جاتے ہیں لوگ, گیس آکسیجن لگا کر اس کے ذریعے سے سانس لیتے ہیں, کیونکہ آکسیجن کی ضرورت ہے سانس لینے کے لیے, ہوا کی اور آکسیجن کی, انسان محتاج ہے ان چیزوں کا. آکسیجن اگر نہ پہنچے تو انسان مر جائے, انسان کو موت آ جائے,
انسان اپنی زندگی کے لیے آکسیجن کا بھی محتاج، اپنی زندگی کے لیے دل کا بھی محتاج. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک کو نہ زندگی کے لیے، اپنے حبیب کی حیات اور زندگی کے لیے نہ آکسیجن کا محتاج بنایا نہ دل کا محتاج بنایا. مصطفیٰ کا دل نکال لیا گیا، دل نکال لیا گیا مکمل، جبریل امین کے ہاتھوں میں تشت میں ہے، زمزم سے دھویا جا رہا ہے. مصطفیٰ دیکھ رہے ہیں اور بیان فرما رہے ہیں، اس کی کیفیت بیان فرما رہے ہیں. تو مصطفیٰ اپنی حیات کے لیے دل کے بھی محتاج نہیں ہے، دل کے بھی محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے صرف اپنی ذات کا محتاج اپنے حبیب کو بنایا. مصطفیٰ صرف اپنے رب کے محتاج ہیں، کسی اور کے محتاج نہیں. دل نکال لیا گیا لیکن حیات حضور کی جاری و ساری ہے، حیات منقطع نہیں ہوئی. حضور دل کے بھی اپنی حیات کے لیے دل کے بھی محتاج نہیں. اسی طرح اب جب سفر ہوا آسمانوں کی جانب، جب بلند ہوئے، ہوا اور آکسیجن کتنے فٹ تک، سائنس پڑھنے والے جانتے ہیں، اتنے ہزار فٹ تک ہوا یہ جو رہتی ہے آکسیجن، اتنے اس کے بعد میں ہوا نہیں ہوتی ہے ایئر میں، وہاں پر اسپیس میں چلے جائیے، ایئر وغیرہ کا ایک لمٹ رہتا اس کا، تو وہاں تک ایک ہوا اور ایئر اور آکسیجن وہاں تک جا سکتا، وہاں تک جاتا. اس کے بعد اسپیس میں کوئی ہوا نہیں، کوئی آکسیجن نہیں ہے، آکسیجن نہیں ہے. چنانچہ چاند پر گئے، وہاں پر کوئی ہوا نہیں ہے، وہاں پر چنانچہ لڑک جاتا انسان، ادھر لڑکتا ہوا کے ذریعے سے، کشش کے ذریعے سے انسان کے اندر ٹھہراؤ رہتا ہے، ادھر لڑکا ادھر لڑکا، اپنے آپ کو سنبھالنا پڑتا انسان کو، یعنی بغیر ہوا کے. پھر آکسیجن کے لے کر وہ سانس جو لے رہا ہے وہ آکسیجن کے ذریعے سے. وہاں پر اسپیس میں چلے گئے اوپر، تو پھر ہوا نہیں ہے. اب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ تو کچھ ہزار فٹ کے بعد ہوا ہی نہیں ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آسمانوں کی جانب بلند ہوئے. آسمان کتنی دوری پر ہے، آج تک بھی اتنی سائنسی ترقیات ہونے کے باوجود بھی آج تک بھی نہیں اندازہ لگا سکے کہ آسمان کتنی دوری پر ہے. ابھی یہ سیاروں پر، ابھی سیاروں کی تحقیقات میں، چاند بھی ایک سیارہ ہے، مختلف سیاروں کے ابھی اس میں ہے کہ چاند بھی سیارہ ہے، مختلف دیگر سیارے ہیں، یہ سیارے سب ایک آسمان، جی نیلے آسمان کے نیچے ایک نہیں ہزاروں انگنت سیارے پھیلے ہوئے ہیں. اب وہ سیارے ہم کو اتنے نظر آ رہے ہیں، چاند اتنا یا اتنا نظر آتا ہے. بھائی بڑے سے بڑا چاند بھی دیکھے تو اتنا چاند دکھیں گا آپ کو کبھی، جی چودھویں رات کے وقت میں دیکھے یا ان تاریخوں میں جب چاند مکمل کمپلیٹ رہتا ہے. سورج بھی دن میں تو ایک ٹکیا نظر آتی ہے لیکن صبح نکلتے وقت میں ذرا بڑا نظر آ، کتنا نظر آتا ہے اب، اتنا بڑا، کتنا بڑا، اس سے زیادہ کیا نظر آئے گا. ڈوبتے وقت بھی دیکھ نہیں پاتے لیکن پھر بھی جتنا دکھتا ہے اس حساب سے اتنا، لیکن کتنا بڑا ہے. اللہ اکبر. چاند پر جا کر زمین کو دیکھا، چاند پر جانے والے چاند پر جا کر زمین کو دیکھے، جس طرح سے زمین سے چاند کو دیکھا جائے تو چاند جتنا نظر آ رہا ہے، چاند پر جا کر زمین کو دیکھے تو زمین اس سے چھوٹی نظر آ رہی، اتنی مسافت اتنی دوری ہے. تو زمین بھی ایک سیارہ ہے، یہ بھی ایک زمین، سیارے زمین، سیارے ارضی کے ہم رہنے بسنے والے ہیں. ایسے کتنے سیارے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائے. اب یہ سب ایک آسمان کے نیچے اتنے سب یوں اتنے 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 ہم کو دکھ رہے ہیں، تو آسمان کتنا بڑا اور کتنی بلندی اور کتنی دوری پر ہے، کیا اندازہ لگا. آج تک سائنس اتنی ترقیات ہونے کے باوجود بھی کتنی دوری پر ہے اندازہ نہیں لگا. اب آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سفر معراج جو ہوا، اب حضور تو پھر اسپیس میں تشریف لے گئے، کوئی آکسیجن نہیں، کوئی ہوا نہیں، تو یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کو ان کی اپنی حیات کے لیے ہوا کا بھی محتاج نہیں رکھا، آکسیجن کا بھی محتاج نہیں رکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. یہ معجزات کا ایک، اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے اور حضور کی رفعت اور بلندیوں کو ظاہر کرنے کے لیے ایک معجزہ معراج کے اندر اللہ تعالیٰ نے کئی ایک معجزات کو رکھ دیا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ المکرمہ سے مسجد اقصی بیت المقدس تشریف لائے،
براق پر سوار ہو کر، پھر سوار، یہ سارا سفر، یہ وہاں سے یہاں تک آنے کا بھی جو سفر ہے، یہ سفر عمومی طور پر اس وقت کی اسپیڈ، تیز ترین سواری کا استعمال کر کر، سبک رفتار گھوڑے کی پر سوار ہو کر، تیز ترین اونٹنیوں پر سوار ہو کر، انسان اگر مسجد حرام مکے سے بیت المقدس ملک فلسطین جو ہے، بیت المقدس مسجد اقصا جا کر واپس آنا چاہے، تو اس وقت کے سفر، تیز ترین سواری کا جو سفر تھا، اس کے ذریعے سے بھی سفر کیا جائے تو لگ بھگ ایک مہینے کی مسافت بتائی جاتی، انسان جا کر واپس آنا بولے تو لگ بھگ ایک مہینہ لگتا ہے، ایک صرف اتنا حصہ، پھر خالی جا کر آنے کا معاملہ۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے، اب سواری، اب اسپیڈ کیا ہوں گی، اسپیڈ کا عالم کیا ہوگا۔ اب ہم جاتے ہیں جی، ٹرین جب تیز رفتاری میں چلتی، مثال کے طور پر کوئی ایک جگہ ہم کھائی، ایک بورڈ کو ہم پڑھنا چاہتے ہیں، سائن بورڈ رہتے ہیں، نام لکھے ہوئے رہتے ہیں، بعض اسٹیشنز پہ رکتی نہیں ٹرین، پوری اپنی رفتار میں رہتے ہیں، ارے کون سا اسٹیشن ہے دیکھیں گے، بولے تو آپ دیکھ کے پڑھ نہیں سکتے، آپ اتنا بڑا بورڈ رہتا لکھا ہوا، ٹرین رکنے کی نہیں ہے وہاں پر، اپنی اسپیڈ میں کیا رہتی ہوں گی ٹرین کی اسپیڈ۔ ہو آپ سفر کرتے ہوں گے بنارس کا، کتنا 130-140 ہارڈلی، وہ رفتار ہے خالی، ابھی 130-140 کی رفتار ہوگی موسٹ پروبیبلی ٹرین کی، اس میں اگر آپ سائن بورڈ بھی پڑھنا چاہے تو بھی آپ دیکھے دیکھے تک نکل جاتا، پڑھ نہیں سکتے آپ، آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے، پہچان نہیں، ظاہر کون سا اسٹیشن نظر آ، دیکھو کیا آیا، دیکھو دیکھے دیکھے تک نکل جاتا، پڑھ بھی نہیں سکتے، پہچان نہیں سکتے۔ اب یہ سر رفتار، وہ رفتار براق کی جو رفتار ہے، چشم زدن میں آنکھ پلک جھپکنے کا جو ایک وقفہ ہوتا، اس میں ہزاروں میل کی مسافت پر اس کا ایک قدم یہاں پڑتا ہے تو اگلا قدم وہاں پڑتا ہے۔ اب اس بیچ میں کوئی چیز پڑھنا یا کوئی چیز دیکھنا یا کسی کو دیکھنا اور پہچان لینا، یہ امکانات ہیں انسان کے بس کی بات، عام انسان کے بس کی بات، لیکن حدیث گواہ ہیں اس بات پر۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب میں سفر معراج پہ گیا، مسجد حرام سے مسجد اقصا کی جانب میں جا رہا تھا، تو حضور نے بیان فرمایا کہ میں نے موسیٰ کو ان کی اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اوپر کہیں بیٹھ کر کسی اونچے مقام پر، پہاڑ پر بیٹھے ہوئے تھے، نہیں، موسیٰ کو ان کی اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے میں نے دیکھا ہے۔ نگاہ مصطفیٰ کے قربان جائیے، اللہ اکبر، پھر وہ دیکھنا کون ہے، پہچاننا، پھر نماز پڑھ رہے ہیں، یہ ساری کیفیت حضور بیان فرما رہے ہیں۔ اللہ، پھر اور سواری رفتار کا کیا عالم، وہ براق ہے، براق، اللہ الصمد۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے، سواری براق کو ایک چٹان کے پاس باندھ دیا گیا، ایک چٹان سے باندھ دیا گیا، اس کو بتا، تفصیلات آئی ہیں کہ جبریل امین نے اس چٹان کو سوراخ کیا باندھنے کے لیے، چٹان کی چٹان کو باندھنا کیسے، تو باندھنے کے لیے اس کو کچھ وہ نہیں ہے، کچھ الگ کوئی کیلا مارنا ہو کرنا بجائے، اس کو اگر ایسا ایک رنگ کے جیسا بن جائے تو سوراخ کیا حضرت جبریل امین نے، انگلی سے اسے سوراخ کیا، پھر اس کو براق باندھ دیا گیا، براق باندھ دیا گیا۔ چٹان کو صخرہ کہتے ہیں، صخرتن، صخرہ، مسجد اقصا ہے بیت المقدس، اس میں عمومی طور پر جو پیلے رنگ کی جو گنبد، بڑی گنبد بتائی جاتی ہے، پیلے رنگ کی، بالکل گولڈن والی، وہ مسجد اقصا وہ نہیں ہے، مسجد اقصا کلاہدہ، کبھی بعض تصاویر میں ایک چھوٹی گنبد بلو کلر کی بتائی جائے، ڈارک بلو کلر، نیوی بلو کے لگ بھگ نیوی بلو کلر آتا، وہ بلو کلر کی جو گنبد والا جو حصہ ہے نا، وہ مسجد اقصا ہے، اور یہ جو ہے یلو کلر کی، گولڈن کلر کی جو گنبد والی جو عمارت بنی ہوئی ہے، یہ دراصل اس کے اوپر مسجد بنائی گئی، وہ قبۃ الصخرہ ہے، قبا مانے گنبد کو بولتے ہیں، قبۃ الصخرہ یعنی وہ چٹان جہاں حضور کی براق باندھی گئی تھی جبریل امین نے، جس چٹان کو باندھا تھا اس کے اوپر ایک گنبد بنائی گئی بڑی، قبۃ الصخرہ بولتے اس کو، چٹان یعنی چٹان والی گنبد، چٹان کی گنبد،
یعنی قبت الصخرہ چٹان کی گم وہ ہے وہ بہر کیف. پھر اس کے بعد حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سابقہ تمام انبیاء و مرسلین علیہ السلام کو وہاں پر جمع فرمایا تھا. سارے انبیاء و مرسلین کو اللہ تعالیٰ واپس دنیا میں بھیجا تھا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اقتداء میں نماز ادا کرنے کے لیے. حضور نے امامت فرمائی, امامت کا مصلیٰ خالی تھا. جلیل القدر سابقہ انبیاء علیہ السلام, حضور کے اجداد بھی اس کے اندر ہے, حضرت اسماعیل بھی ہے, حضرت ابراہیم بھی ہے, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اجداد ہیں, حضرت سیدنا آدم علیہ السلام بھی ہے, بابا آدم بھی ہیں, سارے پیغمبران اعظام ہیں, سب صف میں کھڑے ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو امامت کے مصلے پر جبریل امین نے آگے بڑھایا کہ امامت کا مصلی آپ کے لیے, سب آپ کے اقتداء میں نماز ادا کرنے کے انتظار میں. آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے نماز ادا کی. بڑی عجیب بات, نماز فرض ہوئی معراج کے واقعے کے بعد میں فرض. نماز جو فرض ہوئی فرض نہیں ہوئی تھی جب تک حضور معراج کے لیے تشریف لے جا رہے, ابھی نماز امت کے لیے فرض ابھی ہوئی نہیں تھی. اب وہ جو انبیاء علیہ السلام پہلے سے صفوں میں کھڑے ہوئے ہیں, صفوں میں کھڑے ہوئے ہیں, سارے پیغمبر سارے نبی اپنے دور میں نمازیں پڑھیں, نمازیں پڑھائیں, سبوں نے نمازیں پڑھائی ہیں, نمازیں پڑھے ہیں, ان پر نمازیں فرض ہو چکی ہیں, وہ فرض نمازیں ادا کر چکے, ادا کروا چکے امتوں سے. اب وہ صف میں مقتدی بن کر کھڑے ہیں اس ذات کے انتظار میں, وہ جو امامت فرمانے والے ہیں. ابھی ان کی امت پر ابھی نماز فرض نہیں ہوئی. نماز ملی, نماز کا تحفہ ملا, معراج میں ملا. معراج کا تحفہ معراج بولتے ہیں نماز کو. نماز کیا ہے؟ تحفہ معراج ہے, معراج کا تحفہ ہے. حضور نے امامت فرمائی, وہاں سے پھر ایک نورانی سیڑھی لائی گئی, نورانی سیڑھی لائی گئی جس کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو آسمانوں کی جانب سفر کروایا گیا. معراج کے واقعے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک معراج کے واقعے میں رب تبارک و تعالیٰ نے جو اپنی لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا, تاکہ ہم اپنے محبوب کو اپنی نشانیاں دکھلائیں, سفر معراج ہم کروا رہے ہیں تاکہ ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھلائیں, اپنی نشانیاں دکھلائیں. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں پر زمین پر سے تعلق رکھنے والی جو نشانیاں ہیں وہ نشانیاں بتائی. پھر زمین اور آسمانوں کے درمیان میں جو نشانیاں بتانی تھی وہ نشانیاں بتائی. رب تبارک و تعالیٰ نے پھر جہنم کا بھی مشاہدہ کروا دیا, جنت کی سیر کروا دی, اور اس کے ذریعے سے جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے امت کو ان کے متعلق جو کچھ حضور نے ارشادات فرمائے ہیں, عالم برزخ کو جو ملاحظہ فرمایا, عالم برزخ وہ عالم جو انسان دنیا سے گزرنے کے بعد یعنی انتقال ہو گیا بولتے, مر گئے بولتے, فوت ہو گئے بولتے, وفات پا گئے بولتے, جی اس کے بعد ابھی قیامت تو قائم نہیں ہوئی نا, قیامت تو سور جو پھونکا جائے گا قیامت قائم ہوگی, پھر مالک یوم الدین کا معاملہ ہے, بدلے کا دن کا معاملہ ہے, بدلے کا دن ہوگا, ساروں کو جمع کیا جائے گا, حساب و کتاب ہوگا, وہ دن ہے. جب تک کہاں پر؟ جب تک انسان جس عالم میں رہتا ہے اس عالم کو عالم برزخ بولتے ہیں, اس دنیا سے گزرنے کے بعد اور قیامت کے دن اٹھائے جانے تک جو عالم ہے وہ عالم برزخ ہے. عالم برزخ کے بھی جو احوال ہیں ان احوال کو بھی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا. جبریل امین ساتھ ساتھ ہے, ایک خادم کی حیثیت سے جبریل امین ساتھ ساتھ ہے, ہر مقام سے لے کر گزر رہے ہیں, حضور استفسار فرماتے جا رہے ہیں, جی پوچھتے جا رہے ہیں جبریل امین. یہ پوچھنا کوئی علم حاصل کرنے کے لیے ناواقفیت ہے؟ واقفیت کے لیے علم نہیں ہے, جانتے نہیں, جاننے کے لیے ایسا کوئی ضروری نہیں ہے. ایک ہوتا ہے بعض
کم فہموں کے ذہن میں یہ بات آتی پوچھتے ہی دیکھو نہیں معلوم پوچھ رہے، دیکھو نہیں معلوم پوچھ رہے، بھائی نہیں معلوم پوچھ رہے، ایسی بات، اس طرح کا معاملہ، یہ کور باطنی کی علامتیں ہیں، ورنہ خود جوابات ایسے مل جاتے ہیں جو الزامی جوابات کی شکل میں اسے جو جواب دیا جاتا ہے کہ خود رب العالمین رب تبارک و تعالیٰ بھی بندوں سے سوالات فرماتا ہے، تو کیا معاذ اللہ اگر یہ کلیہ بنا لیا جائے، یہ قاعدہ بنا لیا جائے، پوچھنے والا جب کسی سے کچھ کسی تعلق سے پوچھے تو اس کا یہ مطلب کہ پوچھنے والے کو نہیں معلوم؟ اگر یہ ذہن، اگر یہ مزاج اگر بنا لیا جائے تو جو رب تبارک و تعالیٰ بندے سے سوالات فرمائے گا کل قیامت کے دن، بندے سے سوالات فر اللہ تعالیٰ سوالات فرمائے گا، ٹھیک ہے قبر میں تو فرشتے سوال کریں گے، من ربو کا، ما دینو کا، جی من رسولو کا، یا ما کنت تقول فی حاضر رجل، فرشتے سوالات، لیکن کل قیامت کے دن براہ راست اللہ تبارک و تعالیٰ بندے سے سوال فرمائے گا، اور بندے کے اور رب کے درمیان میں ولیس بینہما ترجمان، درمیان میں کوئی ٹرانسلیٹر بھی نہیں ہوگا، کوئی میڈیٹر بھی نہیں ہوگا، درمیان میں براہ راست رب بندے سے سوال کرے گا، بتا تو نے اپنی زندگی کہاں خرچ کی، یہ سوال ہے، مال کہاں سے کمایا، مال کہاں خرچ کیا، جوانی کہاں کھپائی، اپنے علم پر کیا عمل کیا، یہ سوالات، تو اللہ تعالیٰ یہ سوالات فرما رہا، تو کیا یہ ذہن یہ کلیہ بنا لیا جائے قاعدہ کہ اللہ سوال کر رہا نا، بھائی معاذ اللہ یہ جرت کر سکتا کوئی نہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بھی سوال کرنا یہ ہوتا ہے، یہ سوال کرنا ہوتا ہے، پھر حضرت جبریل کا جواب دینا جو ہوتا ہے، یہ سب چیزیں بھی ہے کہ اس سے مصطفیٰ کے علم کی نفی نہیں کی جا سکتی ہے، حضور سوالات فرماتے رہے، ایسے کئی واقعات ہماری اپنی عبرت اور نصیحت کے لیے، معراج حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو معراج، یہ جو معراج ہے سفر معراج، وہ مکمل حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حضور کی روح اور حضور کے جسم کے ساتھ میں معراج، جس کو جسمانی معراج کہتے ہیں، جی جسمانی میں، خواب کی بھی معراجیں ہوئی ہیں، حضور نے فرمایا اس کے تعلق سے بھی میں نے خواب میں ملاحظہ فرمایا، واضح طور پر خواب کا ذکر آیا، اور خواب میں بھی جو کچھ اللہ تبارک و تعالی اپنے نبیوں کو جو کچھ ظاہر فرماتا ہے، جو کچھ دکھاتا ہے، وہ بھی حقیقت پر مبنی ہوتا ہے، یہاں تک کہ خواب میں وحی بھی ہوتی ہے، تو وحی کے اقسام میں سے وحی کی جو مختلف قسمیں ہیں، ایک فرشتے کے ذریعے سے وحی ہوتی ہے، ایک کلام نفسی ہوتا ہے بھی، ایک یہ رؤیہ اور خواب میں رب تبارک و تعالیٰ کچھ فرماتا ہے اپنے نبیوں کو، نبی اور پیغمبر کا، چنانچہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا کیا تھا وحی، جس وحی جس خواب کی بنا پر حضرت ابراہیم نے اسماعیل کو ذبح کر دیا، خواب ہی تو تھا، اور باضابطہ طور پر واضح طور پر حضرت ابراہیم نے منام کا بھی ذکر کیا، یا بنیا انی ارا فی المنام، اے میرے پیارے بیٹے میں خواب میں دیکھ رہا ہوں، منام بولتے نوم، نیند کو بولتے، دیکھیں الصلاۃ خیر من النوم، منام اسی سے میں نیند میں دیکھ رہا ہوں، خواب میں، انی ارا فی المنام، میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، یہ خواب میں، یہ بھی وحی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، جس وحی کی، خواب کی وحی کی بنا پر حضرت ابراہیم نے اسماعیل کو ذبح کر دیا، اور حضرت اسماعیل ذبح ہو، اپنے آپ کو ذبح حضرت اسماعیل نے کروا دیا خواب کے ذریعے سے، خواب بتائے، خواب دیکھ رہا ہوں بیٹا میں بول کر، تو نبی کا خواب بھی اتنی اہمیت کا حامل ہوتا، چنانچہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معمول بھی تھا، حضور خود اپنے خواب بیان بھی کرتے تھے، فجر کی نماز کے بعد میں اشراق تک حضور مسجد نبوی میں ہی تشریف فرما رہتے، اور صحابہ کی مجلس سجتی، لوگ اپنے خواب حضور سے بیان کرتے، یا رسول اللہ میں نے یہ خواب دیکھا، یہ خواب دیکھا، یہ، اور حضور کبھی پوچھتے بھی کیا تم میں سے کسی نے کچھ خواب دیکھا ہے، کبھی حضور خود اپنا خواب بھی بیان فرما دیتے،
وہ حقائق پر مبنی ہوتے. چنانچہ اسے روایات احادیث صحیحہ میں روایتیں آئی ہیں، حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، خواب بیان فرمایا کہ میرے پاس دو بڑی حسین و جمیل شکل والے، بڑے خوبصورت، بڑے وجیہ دو لوگ میرے پاس آئے اور مجھ کو انہوں نے اٹھایا، اپنے ساتھ میں لے لیا اور مجھ کو لے چلے، مجھ کو لے چلے لے چلے لے چلے لے چلے یہاں تک کہ بڑے دور دراز مقام پر، ایک مقام پر جب لے چلے تو بڑا انتہائی حسین و جمیل عمارت، بڑی خوبصورت عمارت ہے، اس عمارت کے پاس مجھ کو لے چلے، بڑی عالی شان عمارت، اس عمارت کے پاس مجھ کو لے چلے. جب میں بغور دیکھا تو اس عمارت کی اینٹیں سونے اور چاندی کی اینٹیں ہیں، اس عمارت کی اینٹیں سونے اور چاندی کی اینٹیں ہیں. اور فرمایا کہ اس عمارت کے سامنے انتہائی میٹھے اور صاف اور شفاف پانی کی نہر بہہ رہی ہے، صاف اور شفاف پانی کی نہر بہہ رہی ہے اس کے سامنے سے. میں نے یہ دیکھا کہ پھر اچانک چند لوگ ہیں انسان ہیں کہ اس جن کے چہرے ایک طرف میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کے چہرے اتنے انتہائی خوبصورت ہے کہ دیکھو تو دیکھتے رہ جاؤ، اتنے پیارے چہرے نظر، اور ان کے پھر دوسری جانب سے ان کے چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اتنے بد شکل ہیں کہ انسان دیکھ ہی نہ سکے، اتنے بد شکل ہیں کہ انسان دیکھ ہی نہ سکے، اور ایک طرف کا عالم یہ ہے کہ انسان دیکھے تو دیکھتا ہی رہ جائے. اب یہ لوگوں کا ایک مجمع ہے، ایک جماعت ہے لوگوں کی. پھر یہ لوگ آگے بڑھے، ان کو آگے بڑھنے کے لیے کہا گیا، وہ لوگ آگے بڑھے، وہ جو پانی کا صاف اور شفاف پانی کا چشمہ اور نہر تھی میں دیکھ رہا ہوں، وہ دو لوگ میرے ساتھ میں ہیں. میں ان سے پوچھا یہ عمارت کیا ہے، تو ان لوگوں نے عرض کیا کہ ہم ابھی نہیں بتائیں گے، آپ چلیے. پھر پوچھا، جب یہ وہ لوگ نظر آئے، ان کی یہ کیفیت، ایک طرف انتہائی حسین و جمیل ایک جانب دکھ رہے، دوسری طرف سے انتہائی بد شکل اور بدصورت دکھ رہا ہے. میں ان سے پوچھا یہ کیا معاملہ ہے، ان لوگوں نے عرض کیا کہ ہم ابھی نہیں بتائیں گے، یعنی کچھ دیر کے بعد ہم اس تعلق سے ظاہر کریں گے، رب کا حکم تھا. اور جب ان لوگوں کو حکم ملا تو وہ لوگ آگے بڑھے، تو اس صاف اور شفاف جو پانی کا چشمہ اور نہر تھی، اس پانی میں اتر گئے، وہ لوگ پانی میں اتر گئے، پانی میں اتر کر اس میں غوطہ زن ہو کر ان میں ڈبکیاں لگا کر جب باہر نکلے تو مکمل ان کے چہرے انتہائی روشن ہو گئے، وہ ایک طرف سیاہ اور بدشکلی کی جو کیفیتیں تھی وہ بالکل ختم ہو گئی، اس جانب جو چہرے کا جو معاملہ تھا انتہائی حسین و جمیل کہ انسان دیکھے تو دیکھتا رہ جائے، دوسری جانب کا بھی پھر ویسا ہی ہو گیا، انتہائی حسین و جمیل اور روشن چہرے ہو گئے. پھر ان کو حکم دیا گیا کہ تم لوگ اس میں داخل ہو جاؤ. میں نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے، کیا ماجرا ہے؟ ان لوگوں نے، وہ دو لوگ جو مجھ کو ساتھ لے گئے تھے، ان لوگوں نے بتایا، یہ جو عمارت آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں یہ جنتی محل ہے، فرمایا جنت ہے، جنت کا محل ہے، اس کے باہر سے آپ کو دکھایا جا رہا، جنتی محل ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ وہ جو لوگ تھے ان لوگوں کا کیا معاملہ کہ ایک طرف ایسا ایک طرف ویسا، تو ان لوگوں نے بتایا کہ رسول اللہ، یہ جو معاملہ ہے کہ یہ لوگ دنیا میں رہے، دنیا میں کچھ نیک اعمال کرے اور کچھ برے اعمال کرے، نیک اعمال اور نیکیوں کے اثرات کی وجہ سے ان کا ایک طرف کا چہرہ روشن اور نورانی اور روشن ہو گیا، اتنا روشن اتنا نورانی کہ انسان دیکھے تو دیکھتا رہ جائے، لیکن وہ لوگ بدقسمتی سے برائیاں بھی کیے، بدعمالیاں بھی کیے، گناہ بھی انجام دیے دنیا میں، جن گناہوں کی نحوست کی وجہ سے ان کا دوسری جانب کا حصہ اس طرح کا ہو گیا کہ انہیں دیکھ ہی نہ سکے، اتنا برا.
وہ گناہوں کے اثرات تھے. اچھا پھر وہ پانی کا کیا معاملہ ہے؟ پھر وہ لوگ جب پانی میں جب گئے پانی میں داخل ہوئے اس میں اس محل میں جانے کے لیے پانی میں جائے پانی میں داخل ہوئے پانی میں ڈبکی لگائے غوطہ لگائے اور پھر اس کے بعد جب نکلے تو مکمل وہ چہرے کی سیاہی اور وہ مکروہ جو چہرے کی کیفیت تھی وہ زائل ہو گئی اور مکمل چہرہ انتہائی حسین و جمیل ہو گیا. یہ کیا معاملہ؟ تو ان دونوں لوگوں نے گویا فرشتے تھے ان لوگوں نے عرض کیا کہ دراصل وہ جو پانی ہے وہ توبہ استغفار کا توبہ استغفار کی نہر ہے. توبہ و استغفار کی نہر ہے. تو گویا توبہ و استغفار کے ذریعے سے ان لوگوں نے یہ کیفیت ختم کر لی اپنی. اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور رجوع کیا توبہ اختیار کی اور رب کی بارگاہ سے مغفرت کی بھیک مانگے استغفار کرتے رہے جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کے جو گناہوں کی جو کیفیات تھی گناہوں کو معاف فرما کر ان کیفیتوں کو زائل فرما دیا اور وہ پورے گناہوں سے پاک و صاف ہو گئے تو پھر ان کو جنت میں داخل کر دیا گیا. یہ خواب ایک حقیقتیں اس کے اندر موجود ہے حقائق ہیں جو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خواب کے بھی حضور نے بیان فرمایا خواب میں ایسا ہوا خواب میں ایسا میں نے دیکھا خواب بھی حضور بیان فرماتے تھے. یہ واقعہ واقع معراج یہ حقیقی واقعہ ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جسم کے ساتھ رب تبارک و تعالیٰ نے جسمانی معراج کروائی ہے. ورنہ خواب کا معاملہ تو ایسا کہ انسان تو خود ایک عام انسان بھی عام سے عام انسان بھی اگر کوئی خواب میں بیان کرے میں خواب دیکھا بھائی میں وہ جنت پورے جنتوں میں اپنی اور ساتوں آسمان میں گھوم کے آیا بولے تو اچھا خواب ہے میاں کیا ہے کہ پھر بھی تعبیر پوچھ انکار نہیں کرتے کوئی بھی. خواب میں میں دیکھا وہ ساتوں آسمان جا گیا امریکہ گیا لندن گیا وہ گیا پھر وہاں سے میں وہ پہلے چاند پہ چلے گیا تھا پھر چاند پہ بھی چلا گیا پھر وہاں سے وہاں گیا یہاں گیا کتنا بھی بول لو آپ جی انکار نہیں کرتے لو بھائی خواب ہے خواب میں گیا تو خواب میں کوئی انکار نہیں ہوتا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جسمانی معراج ہے جس کو جو کفار مکہ جب انکار کیے ان کا انکار خود حضور کی جسمانی معراج پہ ایک دلیل ہو جاتی. انکار کیے وہ لوگ ایسا کیسا ہوتا اگر خواب ہوتا تو انکار کیوں کرتے بھئی ایک عام سے ایک عام آدمی ایرا غیرا بھی بولتا خواب دیکھا بولے تو مان لیا جاتا یہ تو محمد عربی ہے جی صادق و مصدوق ہے صادق و امین ہے وہ محمد عربی کہہ رہے ہیں. ان لوگوں نے انکار کیا ٹھٹا کیا مسخرہ اڑایا جی ٹھٹا کیا تمسخر کیا ایسا کیسا ہو سکتا ہے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا ہے. وہ بھی جبکہ ان کے سامنے صرف مسجد اقصیٰ تک کے سفر کو ذکر کیا حضور نے میں رات و رات رات کے ایک مختصر سے حصے میں رات میں مسجد اقصیٰ جا کر میں واپس آیا ہوں مسجد اقصیٰ جا کر واپس آیا ہوں اس کا بھی انکار کیا ان لوگوں نے انکار کیا. تو واقعہ یہی ہے کہ حضور کو یہ جسم اور روح کے ساتھ حقیقی جسمانی معراج اللہ تبارک و تعالیٰ نے کروایا ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب معراج شریف سے تشریف لائے جب بیان کیا حضور نے معراج کے واقعے کو جب بیان فرمایا تو سب انکار کرنے لگے. جب قریش کے بڑے بڑے سردار کفار جو تھے وہ لوگوں کو ایک موقع مل گیا ابھی تک کوئی بات حضور کی زبان مبارک سے نکلتی تو ایسا کہ جس کو لوگوں کے سامنے رکھ کر لوگوں کو یہ ہو نہیں سکتا دیکھو ایسا بول رہی کیا ایسا ہو سکتا عقلی طور پر جو غلط ہو لوگوں کے سامنے بیان کی جا سکے غلط بول کر ایسی کوئی چیز ہاتھ نہ آئی تھی. اب یہاں پر نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم معراج کے واقعے کو بیان فرمائے اب یہ لوگوں نے سمجھا کہ چلو اب یہ موقع ملا ہم کو کہ لوگ جو ان کی بات ماننے جا رہے ہیں مانتے جا رہے ہیں اب لوگوں کو اس بڑھتے ہوئے گویا اس بڑھتے ہوئے کاروان کو روکا جا سکتا ہے مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کو یہاں پر روک دیا جا سکتا ہے لوگوں کو بتا کر کہ دیکھو رات میں انہوں رات میں تو تھے اپنے درمیان میں ہی رات اور رات میں
بیت المقدس جا کے جا کر آئے کرتے، یہ بات ایسا کیسا ہو سکتا ہے؟ اب وہاں پر جب یہ بات لوگوں نے سنی، جیسے ہی سنی تو ان کو سب سے پہلے اہم ترین حضور کی بات ماننے اور قبول کرنے والوں میں سب سے اہم ترین شخصیت ان کی نظروں میں، جس کی وجہ سے اور لوگ اسلام میں داخل ہو رہے تھے، وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر کی شخصیت تھی. بڑی فیاض شخصیت تھی اور بڑی عزت اور احترام کے ساتھ لوگ جن کا تذکرہ کرتے تھے، بڑی عزت و تکریم والی شخصیت، مکے کی سرزمین کی بڑی معزز شخصیت. تو یہ اہم ترین شخصیت کو اسلام سے برگشتہ کرنے کے لیے لوگوں نے اسے ایک ہتھیار تصور کیا اور سیدھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ گئے. آ کر صبح صبح حضور نے اطلاع دی تھی، اطلاع دی تھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان لوگوں کو ملی اطلاع، حضور حرم میں تشریف لے گئے اور بیان کیے واقعے کو. صدیق اکبر اپنی گھر تھے تو یہ لوگ جا کر وہ صدیق اکبر کو اطلاع کرنے لگے کہ ابو بکر، پتہ ہے آپ کو آپ کے ساتھی نے، آپ کے دوست اور آپ کے صاحب نے کیسی بات کہی ہے؟ پوچھا کیا بات ہے؟ بتایا کہ یہ رات میں بیت المقدس، فلسطین ملک شام، بیت المقدس جا کر آئے ہیں. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، کیا واقعی واقعی میرے محبوب، میرے یار، میرے آقا واقعی ایسا فرما رہے ہیں؟ ان لوگوں نے کہا ہاں، تم خود اپنے کانوں سے سنو، وہ کہہ رہے ہیں کہ رات رات بیت المقدس جا کر آ گئے ہیں. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر واقعتاً وہ کہہ رہے ہیں، اگر واقعتاً وہ یہ بات کہہ رہے ہیں تو یقینی طور پر میں مان لوں گا، یقینی طور پر میں مان لوں گا. اس میں کیا تعجب ہے؟ بیت المقدس کدھر؟ ان کے پاس، آسمانوں سے پرے، آسمانوں کی بلندی سے آگے سے جبریل امین صبح سے شام تک کئی کئی مرتبہ آتے اور جاتے ہیں. اللہ اکبر! اگر وہ ان کے وہ اگر جا کر آئے ہیں بیت المقدس تو اس میں تعجب کی کیا بات؟ اللہ اکبر! صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صدیق کا لقب جو ان کو ملا ہے، صدیق کے لقب سے جو نوازے گئے ہیں، یہ کیفیت ان کے اندر تھی کہ یہ حضور کی گویا عظمت والی بات ہے، حضور کی شان و عظمت والی بات، حضور کا معجزہ ہے اور حضور کی عظمت والی بات. حضور سے ہی نہیں، کسی ایمان والے سے نہیں، ماننے والے سے نہیں، کسی نہ ماننے والے اور کافر سے بھی سنتے ہیں تو قبول کر لیتے ہیں. ایک ایمان والے کی، ایک وفادار کے اندر یہ کیفیت ہوتی ہے. حضور کی عظمت کے حوالے سے اگر کوئی بات آتی ہے تو دل قبول کر لیتا اس بات کو. اب یہ کیفیتوں سے عاری، اس سے مختلف جو کیفیتیں ہوتی ہیں، یہ تو صدیق اکبر کی کیفیت بتا دی کہ ایمان والے کے اندر یہ کیفیت ہوتی ہے. عظمت مصطفیٰ کی بات اپنے سے نہیں، پرائے سے بھی سن لیتا ہے تو قبول کر لیتا ہے، قبول کر لیتا ہے. لیکن آج کلمہ پڑھنے والے بھی ایسے بہت سارے ہیں، کلمہ پڑھنے والے جن کو قرآن کی آیات سے، احادیث صحیحہ سے، بخاری مسلم سے بھی حضور کی عظمتوں کے حوالے سے اگر بات بتائی جائے تو وہ طبیعتیں قبول کرنے اور ماننے کے لیے تیار رہے. نہیں نہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے، اس کا وہ مطلب ہے. نہیں نہیں، یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث ایسا نہیں ہے، اس حدیث کو فلاں نے ضعیف قرار دیا ہے، فلاں نے یہ کہا ہے، فلاں نے یہ کہا ہے. حضور کی عظمت کی بات ماننے اور قبول کرنے کے لیے تیار ہیں، ایسی طبیعتیں بھی ہے، کلمہ پڑھتے ہوئے بھی ہے. صدیق اکبر نے اپنے اس عمل سے بتا دیا. کسی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی روایت نہیں پہنچی، کسی اور جلیل القدر کسی صحابی سے نہیں پہنچی، وہ مکے کے سرغنے کافروں سے پہنچی حضور کی عظمت کی بات کہ حضور نے کہا ہے کہ وہ معراج کو جا کر آئے، بیت المقدس جا کر آئے ہیں. تو فوری صدیق اکبر نے قبول کر لیا، جا کر آئے ہیں تو انہوں نے فرمایا ہے تو یقیناً وہ جا کر آیا ہے، میں مانتا ہوں اس بات کو کہ وہ جا کر آ سکتے ہیں.
بلکہ بعض روایات میں آئے کہ اگر وہ یہ کہیں کہ میں آسمانوں میں بھی جا کر آیا ہوں تب بھی ابو بکر ماننے کے لیے تیار ہے. اللہ اکبر. پھر آئے آ کر صدیق اکبر نے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم سے استفسار کیا کہ آپ نے ایسا فرمایا ہے. ہاں ابو بکر کل رات مجھ کو معراج ہوئی ہے. حضور نے فرمایا یہ معاملات. اب یہ واقعات حضور نے کافروں کے سامنے مسجد اقصا تک بیت المقدس تک کے سفر کے بیان فرمائے. پھر اہل ایمان کے درمیان اپنے وفاداروں کے درمیان ایمان والوں کے درمیان میں حضور نے پھر آگے کی تفصیلات بھی بیان فرمائی. مسجد اقصا میں امامت کا معاملہ, پھر وہاں سے انبیاء کی امامت کے بعد پھر عالم برزخ کی سیر کا مشاہدہ, جنت کی سیر, اس کا مشاہدہ, جہنم کا مشاہدہ, پھر یہ سب ملکوت رب تبارک و تعالیٰ کی, یہ مخلوقات ان کی سب یہ سیر آسمانوں میں, پھر پہلے آسمان پر کس سے ملاقات, کیا کیفیت رہی, فرشتوں کا انداز استقبال کیسا رہا, یہ مرحلہ وار فرشت وہ انبیاء علیہ السلام سے رسولوں سے ملاقاتیں ہوتی رہی. اس بیچ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرمایا دو باتیں یہ امت تک پہنچائیے, آپ میری جانب سے آپ کی امت تک دو باتیں آپ پہنچا دیجیے. عرض کیا, ارشاد فرمایا آپ اپنی امت کو میری طرف سے سلام پہنچائیے. کون؟ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام, ابراہیم خلیل اللہ, جلیل القدر پیغمبر, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جد کریم بھی, حضور کے دادا بھی ہے. امت کے لیے ان کا سلام آنا کتنے بڑے افتخار کی بات, کتنے بڑے فخر کی بات, کتنا بڑا اعزاز ہے امت کے لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس امت کو سلام بھیج رہے ہیں. آپ اپنی امت کو میری جانب سے آپ سلام پہنچا دی. اور پھر فرمایا آپ میں اپنی امت کو یہ بھی آپ ارشاد فرما دیں کہ جنت یہ چٹیل میدان ہے, جنت ایک چٹیل میدان ہے جس کی زمین انتہائی خوشگوار, مناسب, اور یہاں کی آب و ہوا انتہائی مناسب اور خوشگوار ہے, لیکن یہ مقام چٹیل میدان ہے. آپ اپنی امت سے یہ فرما دیجئے یہاں کے درخت اور یہاں کی عمارتیں اور یہاں کی آبادی سبحان اللہ ہے, الحمدللہ ہے, لا الہ الا اللہ ہے, اللہ اکبر ہے. یہ سب نیکیاں جو ہیں, یہ نیکیاں, یہ تسبیحات اور یہ نیکیاں جو ہیں وہ جنت کو آباد کرنے کے لیے یہ چیزوں کا سہارا لینا پڑے گا, ورنہ ایک چٹیل میدان ایک پلاٹ ہے جو الاٹ کر دیا جا رہا ہے, ایک پلاٹ ہے جو الاٹ کر دیا جا رہا ہے, لیکن انسان پلاٹ لے کر اس مقام پہ اتر نہیں جاتا. پلاٹ لیتا ہے تو پلاٹ کو رکھتا ہے, پلاٹ کو رکھ کر پلاٹ کو پہلے آباد کرتا ہے, رہائش کے لائق بناتا ہے. جی پانی پہلے پانی کا انتظام دیکھتا ہے, پانی کا انتظام. ہاں فرمایا تو یہ چٹیل میدان ہے, یہاں کا پانی انتہائی خوشگوار ہے, کیونکہ انسان رہنے کے لیے اس کو جو ضرورت پڑتی ہے زمین, موضوع مناسب زمین رہنا اور ساتھ ساتھ پانی کی سہولت بھی ہونا, یہاں کا پانی انتہائی میٹھا اور خوشگوار بھی, لیکن ہے چٹیل میدان ہے یہ. اب اس کو آباد کرنے کے لیے انسان کو نیکیوں کے ذریعے سے آباد کرنا, ورنہ ایک میدان تو دے دیا گیا, ایک چٹیل میدان, ایک پلاٹ دے دیا گیا جنت کا, اب اس کو آباد کرنا ہاتھ میں دے دیا گیا, انسان کے اختیار میں اس کے ہاتھ میں دے دیا گیا ہے. اب تم کو جتنا دم ہے اتنا آباد کر لو, جتنا دم ہے تمہارے اندر
جتنی ہمت حوصلہ ہے جتنی جستجو کر سکتے ہو اس کو اتنا آباد کرو. اب انسان جتنی نیکیاں کرے گا جتنے نیکیاں کرتا جائے گا تو جنت میں درخت لگیں گے, جنت میں چشمے کسی نیکیوں کے ذریعے سے چشمے جاری ہو جائیں گے, کسی نیکی کے ذریعے سے ایک محل بن جائے گا. جیسا ہے نا من بنا مسجدن بنا اللہ لہو بیتن فی الجنہ, حدیث ہے, جو زمین میں اللہ کے لیے گھر بنائے گا یعنی مسجد بنائے گا زمین میں, روئے زمین میں کوئی مسجد کی تعمیر کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل بنائے گا بول کر. تو کوئی نیکی ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ محلات بنا دے گا. اب اس میں یہ کہ انسان پوری مسجد بنانے کی اس کے اندر کیپیسٹی نہیں تھی, ایک کچھ جتنی اپنی حیثیت کے مطابق اس میں انہیں پارٹیسپیٹ کیا, اپنی حیثیت کے مطابق اس میں حصہ لیا. بھائی ایک مسلح اس کی جتنی سکت تھی ایک مسلح کی جگہ کے لیے اس نے کوشش کی اور ایک مسلح کا انتظام کر دیا. اس کی اتنی کوشش تھی تو اللہ تعالیٰ اسی کے ذریعے سے اس کو, اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اسی کی برکت سے اس کو جنت میں محل بنا دے گا. بہرکیف یہ اب کتنی بڑی کتنی وسعت, اب جنت اب ایک تصور نہیں کر سکتے ہم. اللہ تبارک و تعالی جو بندے کو سرفراز فرماتا ہے جنت کی نعمتوں کا, کتنی ہوں گی جنت, کتنا اندازہ لگیں گے. اگر ہم کو ایک اپنا جس محلے میں اتنا محلہ اتنے محلے کے اتنا بھی اگر ایک ایکر انسان کتنا بولے ایک ایکر میں بھی اگر اس کو ایک آدھ بنا دیا جائے, ایک آدھ جیسا ہوتے ایک فارم ہاؤس بنا لیتے, دیکھیں وہ جنت تصور کرتا ہوں نے فارم ہاؤس بنا, کیا پانی ہے کیا زبردست بنا دیا, زبردست ڈپلیکس ٹائپ کا ایک تھوڑے سے حصے میں ایک 200 گز پہ بنا دیا جی, اوپر بھی گیا فرسٹ فلور پہ تو تر و تازہ اطراف جھاڑ درخت لگا لیے, کچھ آم کے کچھ جام کے کچھ مختلف پھلوں کے درختہ رختہ لگا لیا, تو انہیں سمجھتا کہ بس میں دنیا میں بھی جنت میں ہوں. اتنے میں خوش رہتا کتنے ایکڑ پہ بھائی 500 گز پہ بکتے 500 گز کا ہے فارم ہاؤس, بلکہ آج کل لوگ ڈیولپرس ڈیولپ کر رہے ہیں فارم ہاؤس بنا کے باقی کی زمین اطراف میں یہ کر دے کے 500 گز کا فارم ہاؤس ہے, فارم ہاؤس کے ساتھ میں اتنے لاکھ اتنے کروڑوں میں بولے تو بہت خوشی سے لے لیتے ہیں اور بس جنت کے مزے لے رہے ہیں وہاں پر, وہ پانی دیکھ کے اس میں ڈبکیاں لگا لے کے جو بھی ہے بہرحال یہ معاملات. اب اپنے کو جنت کتنی ہونا بول کے کتنی خواہش کر سکتے اپن اللہ تعالیٰ سے جی, وہ اس سے بتا رہے دیکھتے دیکھتے بھائی کیا بولوں 500 گز کے بجائے 1000 گز بول دیں گے, ایک ایکڑ بھی بولے تو بہ ایک ایکڑ 3500 گز کی تک ہی ہوتا نا 4000 گز کے قریب, ایک ایکڑ بھی بولے تو بس بس ہو گیا ایک ایکڑ بھی کتنا تصور نہیں, امیجن تصور نہیں کر سکتے آپ, لے ہی نہیں سکتے. احادیث شریفہ میں آیا کہ وہ سب سے آخر میں جنت میں داخل ہونے والا, یعنی سب سے چھوٹا جنتی بولیے, چھوٹا وہ عمر کے اعتبار سے نہیں, سب سے آخر میں جنت میں آ رہا بولے تو کیا عالم ہے, پہلے پہلے جانے والے تو وہ بس ان کا معاملہ تو ان کا معاملہ, سب سے لاسٹ میں آ رہا انہیں سب سے کم رینک ہے سمجھیے اس کا, جنت میں سب سے کم رینک والا جو ہے یوں سمجھیے آپ, سب سے لاسٹ جنت میں داخل ہوا انہیں جنت میں آ گیا, آخر رینک کا تھا جنت میں آ گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے سوال کرے گا بتا بندے تجھ کو جنت میں کتنی زمین چاہیے, کتنی زمین چاہیے, مطلب اب وہ سوچنے لگے گا کہ کتنی زمین بولو, تو کیا میں تجھ کو دنیا میں جس دنیا میں تو رہا کرتا تھا جتنی دنیا تھی, دنیا جتنی تھی کتنی دنیا اپن دیکھے نہیں دیکھے, میں وہاں گیا تھا یہاں گیا کتنا بھی پھیر لے آؤں گا پوری دنیا کون دے گا, دنیا جس دنیا میں تو رہ کر آیا جتنی دنیا میں زمین تھی کیا میں اتنی زمین دوں تجھ کو, آخری رینک والا ہے انہیں سب سے لاسٹ میں جنت میں داخل ہوا, سو لاسٹ رینک کر اللہ تعالیٰ اس سے فرما رہے جتنی دنیا تھی دنیا میں جتنی اتنی زمین دوں تجھ کو, انہیں سمجھیں گا اب یہ اے پروردگار آپ رب العالمین ہیں مذاق کر رہے میرے سے, کیا بول مذاق مت آپ رب العالمین ہیں آپ مجھ سے آپ کیا مذاق کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ نہیں بندے بھی یہ مذاق نہیں ہے اور میں مذاق نہیں استہزاء نہیں کرتا میں,
اتستہزی بی وانت رب العالمین، مولا تا کیا تو مجھ سے استہزاء فرما رہا ہے اور تو رب العالمین ہے؟ نہیں بندے، یہ استہزاء نہیں ہے، یہ مذاق نہیں ہے، اتنی زمین نہیں جتنی دنیا تھی، اس سے تین چار گنا زیادہ زمین میں تجھ کو دیتا ہوں، جا ایک سب سے لاسٹ رینک والے کے لیے یہ عالم ہے، اتنی وسیع اور عریض جنت۔ اب یہاں کے ویسے ادھر دیکھے تو خط بگڑا ہے، ادھر دیکھے تو ایک دم کالا پیلا ہے، ادھر دیکھے تو ایک دم بنجر ہے، ویسا کچھ نہیں ہے وہاں پر، ایک ہے پلاٹ دے دیا جا رہا ہے۔ اب آپ دنیا میں جتنی محنت مشقت کر کر اللہ کو راضی کرنے کے کام جتنے کریں گے، جی تسبیحات جیسے بتائے گئے، یعنی نیکی اعمال صالحہ، فرائض واجبات کی پابندی ہے، پھر اور اذکار وظائف ہیں، پھر اپنے جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے جو کام ہیں، وہ کام کو اختیار کر کر وہ بندہ جب محنت کرے گا تو پھر ایسا کہ ایک درخت اس کے لیے جو لگایا جائے گا تو ایک درخت ایسا ہوگا کہ سوار سواری پر سوار ہو کر 500 سال کی مسافت چلتا رہے گا، مسلسل اس کی سواری چلے گی، تو ایک درخت اللہ تعالیٰ ایسا لگائے گا کہ وہ درخت کے سائے کو گزارنے کے لیے 500 سال کا عرصہ لگ جائے گا۔ اب وہاں پر تو پھر معاملات ایسے کہ پھر رب تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے تو پھر سفر کی، اب یہاں سے وہاں جانے کے لیے، اب یہاں پر ہوتا ہے ہم کہیں تھوڑا سا کچھ فرلانگ جانا بھی بولے تو گاڑی ہونا پڑتا، ارے کہاں جائیں گے بھائی، جان پہ آتا پیدل جانا، وہاں پر تو جنت یوں آرزو کرو، یوں تمنا کرو پہنچ جاتے وہاں پر، یوں تمنا آرزو یوں سوچو وہ چیز حاضر ہے، یوں سوچو وہاں پہنچ جاتے آپ۔ لہم ما تشتہی انفسہم ولہم ما یدعون، اللہ پاک فرماتا ہے کہ ان کے لیے جو کچھ ان کا جی جو چاہتا ہے، جو مانگنا تو دور کی بات، مانگے سے تو جو مانگتے جو زبان پر آئے وہ تو ملتا ہی ملتا، دل جو من جو چاہے وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے ان کا، وہ کیفیات ہے کہ وہ کیفیات جنت کی ہے۔ تو حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اس امت کو، ہم کو، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ بات پہنچائی، آپ اپنی ملاقات ہوئی تو یہ بات پہنچا، اپنی امت کو میری طرف سے سلام فرمائیے، پھر اپنی امت کو اس بات سے آپ آگاہ کر دیجئے کہ جنت ایسی خوشگوار زمین ہے، پانی وہاں کا بڑا خوشگوار اور میٹھا ہے، لیکن ایک چٹیل میدان ہے، اس کو آباد کرنا، ان کو اسی دنیا میں رہتے ہوئے اس کو آباد کر کر وہاں پہنچنا ہے۔ سفر معراج میں مرحلے آئے، انبیاء علیہ السلام سے ملاقاتیں ہوئی، رب تبارک و تعالیٰ کے قرب خاص میں سدرہ، سدرۃ المنتہی، سدرہ بیری کو درخت کو بولتے ہیں، بیر کا جو درخت آتا ہے اس کو سدرہ کہتے ہیں، سدرۃ المنتہی یعنی مخلوقات جو پہنچتے ہیں ان کی انتہا مقام ہے وہ، اس کے آگے مخلوق، سبھی مخلوق ہے ما سوا اللہ، اللہ ایک خالق ہے، باقی سب مخلوق، حضور نبی کریم بھی اللہ کی مخلوق ہے، مخلوقات کے پہنچنے کا اینڈ ہے سدرۃ المنتہی۔ حضرت جبریل امین وہ بھی مخلوق ہے، سید الملائکہ فرشتوں کے سردار ضرور ہے، مخلوق تو ہیں، تو جبریل بھی جا کے سدرہ کے پاس رک گئے کیونکہ اس کے آگے کسی کی رسائی نہیں ہے وہاں پر، سدرۃ المنتہی کے پاس، اس کو اسی لیے سدرۃ المنتہی بولتے۔ اب کلام میں، نعتیہ کلام میں پڑھتے سدرہ کے پاس، یہ بولے تو اب یہ سمجھ لینا، اپن ذہن میں رکھ لینا ان بات، ارے سدرہ کے پاس بولے تو سدرۃ، اب سدرہ بولے تو اب کیا ہے، آج کل سمجھنا، یاد بھی رکھ لینا اپن ان چیزوں کو، سدرۃ المنتہی اس کو سدرہ بولتے، سدرہ کے پاس جبریل نے بھائی نعت پڑھے، امجد بھائی نعت میں سنائے نہ ہو تو، یہ سدرہ کے پاس ہوتا، سدرۃ المنتہی کی بات ہے وہ، سدرۃ المنتہی وہ انتہائی مقام، آخری مقام ہے مخلوقات کے پہنچنے کا۔ تو حضرت جبریل امین وہاں تک ساتھ ساتھ رہے، جب سدرہ کے آگے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آگے بڑھنا تھا، حضرت جبریل امین رک گئے وہاں پر، آگے بڑھنے کی جرت نہیں کی، اب حضور تشریف لے جا رہے تو وہاں پر جبریل امین، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حضور نے فرمایا جبریل امین سے، اے جبریل چلو ساتھ،
یہاں تک ساتھ آئے ہو، یہاں رک جاتے ہو، آگے بڑھو۔ یہ بتانے کے، یہ بتانے کے لیے کہ معاملہ مصطفیٰ کا مقام کیا ہے، جبریل کا مقام کیا ہے، یہ آیا ہو جائے، واضح ہو جائے لوگوں پر۔ جبریل امین سے حضور نے فرمایا تو جبریل امین ہاتھ جوڑتی، یا رسول اللہ یہ وہ مقام ہے کہ اس مقام سے اگر میں ایک انگل برابر بھی آگے بڑھوں لہترختو، تو میں جل جاؤں گا۔ جی، اگر ایک انگل برابر، ایک انگشت برابر بھی اگر میں آگے بڑھوں تو میں جل جاؤں گا، جل کر راکھ ہو جاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ اور پھر جبریل امین سید الملائکہ، یہاں وہ جبریل امین پھر حضور کو روکے بھی نہیں، مت جائیے یا رسول اللہ، یہ کم، یہاں تو معاملہ ایسا کہ میں بھی اگر آگے بڑھوں تو جل کر راکھ ہو جاؤں۔ جی، تو جبریل امین تھے وہ۔ آج انسان کلمہ پڑھ کر، اسی آقا کا امتی ہونے کا دعویٰ کر کر مثلیت کی بات کرتا ہے، ہمارے جیسے تھے، ہم ان کے جیسے ہے، یہ سب یہ بد دماغی کی باتیں، بدعقیدگی کی باتیں لوگ کرتے ہیں۔ جبریل امین نے آقا کو اپنے جیسا نہیں سمجھا، جبریل آقا کو اپنے جیسا سمجھتے تو یقینی طور پر سدرہ کے پاس روک ڈالتے، مت جائیے اس کے آگے آپ۔ اللہ پاک تو شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، آپ یہیں سے پکاریے اللہ کو، دعا کریے یا پکاریے، جو بھی ہے۔ اللہ اکبر۔ جبریل نے حضور کو اپنے جیسا نہیں سمجھا، وہاں پر خود اپنے تعلق سے عرض کر دیا کہ ایک انگلی کے برابر بھی میں آگے بڑھوں تو میں جل جاؤں گا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آگے بڑھے، رب تبارک و تعالی کے قرب میں عرش معلی یہ ہے، فاستوى علی العرش، اللہ تبارک و تعالی عرش پر استوا فرمایا۔ جی، عرش پر استوا فرمایا، عرش بھی ایک مقام، ایک مقام ہے، ایک مکان ہے، سدرۃ المنتہیٰ بھی ایک مقام ہے، ایک مکان ہے۔ اللہ رب العزت وہ لامکاں کا مکین ہے، بولتے لامکاں، جو مکان و مکانیات جہاں ختم ہو جاتی ہیں۔ رب تبارک و تعالی، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا سفر جاری رہا، یہاں تک کہ لامکاں میں رب تبارک و تعالی، لامکاں میں رب تبارک و تعالی اپنے حبیب کو وہاں تک بلایا۔ اور پھر کیفیات سورة النجم میں تفصیلات آئی ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو کیفیت تھی، ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فاوحا الى عبده ما اوحا ما کذب الفؤاد ما رعا افتمارونه على ما یرا ما زاغ البصر وما طغا۔ یہ سب آیات کریمہ اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی ہیں، کیا معاملہ رہا، پھر وہ جلوہ قریب ہوا، وہ جلوہ کچھ اتر آیا، پھر معاملہ کیا تھا قرب کا، فکان قاب قوسین او ادنا، دو کمانوں کی مسافت یا اس سے بھی زیادہ کم۔ اب اس میں تفصیلات مفسرین اور شارحین حدیث نے بیان کی، بعض نے کمان سے مراد قوس، کمان کو بولتے، قوسین بہو بولتے، یہ بہو یہ کمان کے جیسے ہوتے نا، یہ بس کتنی قربت ہے ان کے اندر، بس بعض بہویں تو ایسی ملی ہوئی بھی ہوتی ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بہویں ملی ہوئی تھی، بولتے دونوں بہو، حضور کے شمائل شریف میں آیا۔ بہرکیف اتنی قربت، یا عرب کے زمانے میں آپس میں دو قبائل آپس میں صلح کرتے، جب ان کی دوستی کی صلح ہوتی تو ان کی کمانیں ایک دوسرے کمان، ایک قبیلے والے دوسرے قبیلے والے ملاتے تھے، تو قربت، قریبی قربت کو بتا، فکان قاب قوسین، بس دو کمانوں کی مسافت تھی، او ادنا اس سے بھی زیادہ قریب تر، اتنا قرب کامل اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب پاک کو عطا فرمایا۔ اور پھر رب تبارک و تعالی، اب یہ روایت، یہ راوی اللہ تعالی ہے، معراج کے بقیہ یہ واقعات کا راوی اللہ تعالی ہے، یہ روایت فرما، اللہ تعالی خود نازل فرما رہا ہے کلام پاک میں، یہ معاملہ ہے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ کوئی مناظر منظر دیکھنے والا منظر دیکھتا ہے، اہل نظر جو منظر دیکھنے والا منظر دیکھتا ہے وہ نظر منظر کی تعریف کرتی ہے، نظر والا اس منظر کی تعریف کرتا ہے۔ حضور نے تعریف بھی بیان، رأیت ربی فی احسن صورۃ، میں اپنے رب کو بہترین صورت میں دیکھا ہے۔ جسم و جسمانیات سے پاک ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، کسی طرح کی کوئی حیات، کوئی مخلوقی، کوئی کیفیت، کوئی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ آنے سے پاک، سبحان اس کی ذات پاک ہے۔ حضور نے فرمایا یہ ہے، لیکن یہ معاملہ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود وہ جلوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا منظر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات، لیکن رب تبارک و تعالیٰ یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نظر کی اور نظر والے کی تعریف فرما رہا ہے، دیکھنے والی مصطفیٰ کی ذات دیکھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما زاغ البصر وما طغى، اللہ تعالیٰ نے فرمایا مصطفیٰ نے جو دیکھا ہے کیا خوب دیکھا ہے، کیا خوب دیکھا ہے کہ نگاہ مصطفیٰ نہ ذرہ برابر دیکھنے میں نہ کچھ کمی کی اس کے اندر، نہ کچھ آگے بڑھی ہے، جیسا دیکھنے کا حق تھا مصطفیٰ نے ویسا دیکھا۔ نظر کی تعریف خود منظر بیان فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ خود بیان فرما، وہ جلوہ بیان کر رہا ہے، کہہ رہے دیکھنے والے کا، دیکھنے والے کی دیکھنے، دیکھنا نظر والے کی نظر کا معاملہ یہ ہے، بولے اس کی نظر کی یہ کیفیت ہے، وہ تعریف بیان کی جا رہی ہے۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے پھر جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس مقام میں پہنچے، قرب خاص میں پہنچے، لا مقام، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رب کے حضور اپنی نیاز مندی کا، عاجزانہ اپنی نیاز مندی کا ہدیہ اور تحفہ پیش کیا۔ حضور التحیات کی صورت میں حضور نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا، التحیات للہ والصلوات والطیبات، میری تمام تر قولی عبادتیں، بدنی عبادتیں، مالی عبادتیں اللہ رب العالمین کے لیے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، تمام قولی یعنی زبان سے ادا کی جانے والی، جسم سے ادا کی جانے والی عبادتیں، مالی عبادتیں، سب اللہ کے لیے ہیں۔ اللہ اکبر، حضور نے جب یہ معروضہ عرض کیا، رب تبارک و تعالیٰ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا السلام علیک ایہا النبی، کیونکہ سلام مخلوقات کے درمیان تو سلام کرتے تھے حضور، اور سلام میں پہل کرتے تھے حضور، ایسا فرماتے ہیں صحابہ کہ ہمیں ایسا موقع ہی نہ آتا کہ کبھی ہم حضور کو سلام ہم پہلے کر لیں، حضور پہلے سلام کر دیتے تھے، ایسا وہاں پر تو سلام، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچے تو وہاں پر اللہ ہو السلام، اللہ خود سلام ہے، وہاں پر سلام یہ حضور نے اپنی گویا عاجزانہ نیاز مندی کا تحفہ پیش کر دیا، میری تمام تر زبانی عبادتیں، بدنی عبادتیں، مالی عبادتیں اللہ کے لیے۔ اللہ رب العالمین نے السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ کہہ کر اپنے حبیب کو سلام بھیجا، اپنے حبیب پر سلام اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، السلام علیک، السلام علیک، سلام اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پہ بھیجا ہے، السلام علیک ایہا النبی، اے نبی آپ پر سلام ہو، اے نبی آپ پر سلام ہو، اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ پر ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سلام، پھر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے جواب کے طور پر، اس کے سلام کے جواب کے طور پر حضور نے عرض کیا، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، السلام علینا، اللہ نے اے حبیب، اے میرے محبوب، اے مصطفیٰ تم سلامت رہو، تم پر سلامتی ہو، اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں۔ حضور نے پھر اس کا جواب، حضور نے اب کوئی دوسرا سلام کرتا، علیکم السلام، وعلیکم السلام ہوا تھا، تم پر بھی سلام ہو، اللہ ہو السلام، اللہ خود سلام ہے، سلامتی دینے والا وہ خود سلام ہے۔ اب اس کو جواب، اس کے سلام کے جواب میں حضور نے عرض کیا، السلام علینا، اے اللہ تیری سلامتی مجھ پر اور میرے گناہگار امتیوں پر،
مجھ پر، ہم پر، مولا تیری سلامتی ہم پر یعنی مجھ پر اور میرے گناہگار امتیوں پر ہو، وعلی عباد اللہ الصالحین اور اے پروردگار تیرے نیک بندوں پر بھی سلامتی ہو جائے۔ تمام انبیاء نیک بندوں میں، تمام انبیاء آگئے، مرسلین آگئے، اولیاء آگئے، شہداء آگئے، صالحین آگئے، اہل بیت آگئے، صحابہ آگئے، سب عباد اللہ الصالحین میں آگئے۔ پھر حضور نے اللہ تعالیٰ نے السلام علیکہ فرمایا تھا، اے حبیب آپ پر، تجھ پر سلام ہو، اے اللہ مجھ پر سلام ہو اور تیرے نیک بندوں پر سلام ہو، نہیں فرمایا حضور نے السلام علینا، فرمایا اللہ نے تجھ پر سلام فرمایا، حبیب تجھ پر سلام، واحد کا صیغہ ہے علیکہ، اے حبیب تجھ پر سلام ہو۔ جواب میں حضور نے السلام علینا، مولا مجھ پر اور اپنے ساتھ، حضور نے جمع کی صیغہ ضمیر جمع کی استعمال فرمائی، ہم پر سلام ہو۔ علماء فرماتے ہیں کہ اپنے گناہگار امتیوں کو حضور نے اپنے ساتھ میں جمع فرما لیا، السلام علینا، اے اللہ مجھ پر اور میرے، کیونکہ نیک بندوں کا تو تذکرہ آگے آ جا رہا ہے، عباد اللہ الصالحین میں نیک آ گئے، اس کے اندر انبیاء بھی آ گئے، صدیقین بھی آ گئے، شہداء بھی آ گئے، صالحین میں اولیاء بھی آ گئے، اقطاب و ابدال و اغواز سب صالحین میں آ گئے، صحابہ آ گئے، اللہ اکبر اہل بیت اطہار آ گئے، صالحین میں سب آ گئے۔ علینا فرمایا، ہم پر مولا سلامتی ہو، تو فرمایا کہ یہاں پر حضور نے اپنی ذات کے ساتھ اپنے گناہگار امتیوں کو شامل فرما لیا، مولا مجھ پر اور میرے گناہگار امتیوں پر بھی سلامتی ہو۔ جن امتیوں کا غم حضور کو ہمیشہ لاحق رہا، جس امت کو حضور نے ہمیشہ یاد رکھا ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس مقام پر پہنچے جس مقام پر نہ کوئی پہنچا نہ کسی کے پہنچنے کا امکان ہے، جو مقام صرف اسی ایک محبوب کے لیے ہے، اس مقام پر پہنچنے کے بعد بھی حضور نے اپنی امت کو فراموش نہیں کی، السلام علینا، مولا مجھ پر اور میرے گناہگار امتیوں پر سلام، السلام علینا کے دامن رحمت میں لے کے ہم کو آقا نے انتہائی رحمت کی۔ آپ نے ابھی شعر سنا حضور خطیب الاسلام تاج العلماء کا نعتیہ کلام میں، السلام علینا کے دامن میں، دامن سلامت میں، سلامتی کا دامن ہے یہ، ہے نا، سلامتی کا دامن، السلام علینا کے دامن سلامت میں لے کے ہم کو آقا نے انتہائی رحمت کی۔ حضور نے انتہائی رحمت فرما دی کہ السلام علینا کے دامن رحمت میں ہم کو حضور نے لے لیا، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہے وہ ہے اس کی طرف اشارہ ہے، والتحیات میں جو السلام علینا ہے، السلام علینا کے دامن سلامت میں لے کے ہم کو آقا نے انتہائی رحمت کی، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور نے ہمیں اپنے دامن سلامت میں لے لیا، اے اللہ مجھ کو اور میرے گناہگار امتیوں کو سلامت رکھ، وعلی عباد اللہ الصالحین اور تیری سلامتی تیرے نیک بندوں پر بھی، صالحین پر بھی تیری سلامتی ہو جائے۔ اللہ اکبر، یہ کلام، مکالمہ، گفتگو دونوں محب اور محبوب کے درمیان، اللہ اور اس کے حبیب کے درمیان میں یہ گفتگو ہوئی، فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بڑے ذوق اور شوق اور ولولے اور جذبے کے ساتھ میں یہ کلمہ شہادت پڑھنے لگے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ فرشتوں نے یہ پڑھا، یہ مکمل التحیات ہو گیا، تشہد ہے، یہ تشہد، یہ اذکار نماز، سب ثنا، دیگر
دعائے معصورہ، یہ سب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دنیا میں اپنے صحابہ اکرام کو سکھائیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو الہام تلقین اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوئی یہ سب چیزوں کو، لیکن التحیات کو یہاں پر نہیں بلکہ التحیات کو رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرب خاص میں بلا کر التحیات کا تحفہ دیا۔ التحیات معراج کا تحفہ، وہ بھی مولا تعالیٰ کے قرب خاص، ہم کلامی رب تبارک و تعالیٰ سے جو ہوئی اس مقام پر پہنچنے کے بعد، اس وقت کا تحفہ ہے معراج کا تحفہ۔ التحیات کا جو تحفہ ہے معراج کا، وہ تحفہ اللہ الصمد حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ۔ التحیات مکمل ہم یہ پڑھیں، معنی مفہوم کو سمجھتے ہوئے التحیات، نماز جب بھی ادا کر، التحیات میں بیٹھنے کے بعد بھی التحیات کے کلمات ادا کرتے ہوئے، السلام علیک ایھا النبی، جب پڑھیں اللہ تبارک و تعالی وہ خالق اور مالک اور خالق ہو کر، رب ہو کر اپنے محبوب پر سلام بھیج رہا ہے، ہم امتی ہے عاجزانہ اور غلامانہ سلام عرض کرنا اپنے حبیب پر۔ لوگ سلام پہ جھگڑتے ہیں، اللہ نے سلام کو نماز کے اندر شامل کر دیا، اور یہ سلام کا تحفہ اللہ نے معراج میں اپنے قرب خاص میں بلا کر، ایسے اس مقام پر لا مقام میں بلا کر معراج میں اللہ تعالیٰ نے سلام کا تحفہ دیا تحیات کے اندر شامل کر کر۔ اب یہ نماز کے اندر رکھ دیا گیا ہے، پھر تحیات اذکار نماز میں سے ایسا ذکر ہے تحیات کا، اس کا کوئی سبسٹیٹیوٹ نہیں ہے۔ ذم سورہ پڑھنا ہے آپ کو نماز میں، پورا قرآن ہے ذم سورہ میں جی، نعتیں یاد نہیں ہے، قل اللہ پڑھ لیجئے آپ۔ سورہ فاتحہ بھی کمپلسری نماز میں پڑھے جانے والی جو کمپلسری اذکار نماز ہے، اس میں سورہ فاتحہ بھی ہے، اس کا کوئی سبسٹیوٹ نہیں ہے۔ بھائی سورہ فاتحہ یاد نہیں ہے تو آپ نعتیں پڑھ لے کے کام نکال سکتے، نہیں ہے، سورہ فاتحہ ہی پڑھنا ہے۔ التحیات پڑھنا ہے آپ کو تو التحیات کے بجائے، التحیات یاد نہیں اگر تو، اگر آپ التحیات نہ یاد نہیں تو آپ اللہم انی ظلمت دعائے معصورہ پڑھ لیجئے، یا اس کے بجائے قل ہو اللہ پڑھ لیجئے، بولے تو کام چلنے والا نہیں ہے۔ التحیات پڑھنا ہے تو التحیات ہی پڑھنا ہے، اس کا کوئی سبسٹیٹیوشن نہیں ہے، متبادل نہیں ہے۔ دعائے معصورہ یاد نہیں ہے تو کچھ بھی پڑھ لیجئے، رب اغفر وارحم پڑھ لیجئے آپ، دعائے معصورہ سبسٹیٹیوٹ چل جاتا کوئی بھی، درود ابراہیم بھی پرٹیکولر، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد کما صلی تعالی سیدنا ابراہیم، جو درود ابراہیم نام اس پر پڑھا، کما صلی تا کما بارکتا علی ابراہیم، یہ بولا جاتا اس کے ساتھ درود ابراہیم ہوتا، وہ یاد نہیں ہے تو سادہ سا درود پڑھ لیے بھی تو نماز ہو جاتی ہے آپ کی، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی و صحابی اجمعین، مثال کے طور پر بول رہا ہوں، ہو جاتی نماز۔ التحیات یاد نہیں ہے کچھ اور پڑھوں مولا، نہیں، التحیات ہی پڑھنا پڑتا، اتنا کمپلسری ہے التحیات کا پڑھنا نماز میں، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پر سلام رکھا ہے۔ نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کی معراج قرار دیا، یہ تحفہ معراج تو ہے معلوم آپ کو، اللہ تعالیٰ نے نماز کا تحفہ دیا اپنے محبوب کو جب بلایا معراج میں اپنے قرب خاص میں۔ سورہ بقرہ کی آخری آیتیں بھی ہیں، آمن الرسول والی آیتیں، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی، سورہ فاتحہ دیا اللہ تعالیٰ نے معراج میں جب قرب خاص میں اپنے حبیب کو، معراج میں سورہ فاتحہ دیا، سورہ بقرہ کی آخری آیتیں آمن الرسول سے لے کر اختتام تک وہ آیتیں دی اللہ تعالیٰ نے، التحیات کا معاملہ رہا، یہ سب تحفہ دیا اپنے حبیب کی امت کو، حبیب اپنی امت کو نماز کا تحفہ دے دیا، معراج کا تحفہ ہے، اور ایمان والوں کے لیے اس کو بھی معراج بنا دیا گیا۔ الصلاۃ معراج المومنین، نماز ایمان والوں کی معراج ہے، معراج بلندی کو، بلندی تو نماز ایمان والوں کی معراج ہے، تو جو ایمان والے نماز کو اپنے اوپر لازم کریں گے تو لازمی طور پر ان کو بلندی ملے گی، عروج کا ذریعہ ہے معراج، مانے عروج کا ذریعہ، عروج حاصل کرنے، بلندی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، سورس ہے بلندی حاصل کرنے کا، معراج کے معنی ہی وہی ہے۔ تو نماز ایمان والوں کی معراج،
حالانکہ عبادتیں دیگر عبادتیں بھی ہیں، دیگر عبادتوں کو معراج قرار نہیں دیا، یہ زکوٰۃ ہے، حج ہے، الحج معراج المومنین بھی نہیں فرمایا، حج ایمان والوں کی معراج ہے نہیں فرمایا، حالانکہ اتنی بڑی عبادت، اتنی بڑی عبادت، اہم عبادت، پیسہ خرچ ہوتا، محنت لگتی سب، لیکن وہ دو منٹ میں ادا ہونے والی دو رکعت کی نماز کو ایمان والوں کی معراج قرار دے دیا ہے. علماء فرماتے ہیں، محقق علماء، کہ رب تبارک و تعالیٰ نے نماز میں ادب کے ساتھ وضو کروا کر، پاکیزہ کرا کر، پاک ستھرا کرا کر، نماز میں کھڑا کر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی تسبیح کرا کر، ثنا پڑھا کر، سورہ فاتحہ تلاوت کرا کر، دیگر اذکار رکوع تسبیحات پڑھا کر، التحیات میں بٹھا کر، ادب سے دو زانوں بٹھا کر، رب تبارک و تعالیٰ بندے سے اپنے حبیب پر سلام بھجواتا ہے. سب کھڑے کر پڑھ لیا، رکوع کر لیا، اٹھا، سجدے میں گیا، سب گیا، آ کے پھر دو زانوں بیٹھ گیا، دو زانوں بیٹھ کر، ادب کتنا ادب کا، دو زانوں بیٹھنے کے بعد کیا عالم رہتا، ادب میں ہے بالکل. اب بھیج رہا، السلام علیکا ایہا النبی، اے نبی آپ پر سلام ہو، اللہ کی رحمتیں ہوں، اللہ کی برکتیں ہوں، اے نبی آپ پر سلام، یہ السلام ہو، اپنے حبیب پر سلام بھجوایا، اپنے حبیب پر سلام بھجوایا، بندے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پر سلام بھجوایا. تو یہ حبیب پر سلام بھیجنے کا جو معاملہ نماز کے اندر اللہ تعالیٰ نے لازمی طور پر شامل فرما دیا، تو اس کی نماز کو اللہ تعالیٰ نے معراج قرار دے دیا، بلندی کا ذریعہ ہے، حبیب پاک پہ سلام بھیجنا اس کے اندر شامل کر دیا گیا. السلام علیکا ایہا النبی، نماز میں لازمی طور پر شامل ہے، تو اس کا کوئی سبسٹیوٹ نہیں ہے، متبادل نہیں ہے، تحیات کا تحیات ہی پڑھنا ہے. دعائے قنوت یاد نہیں ہے تو اس کا متبادل یاد ہونے تک، یاد نہیں ہے تو یاد ہونے تک دعائے قنوت کا متبادل ہے دوسری دعا وغیرہ بنا تینا وغیرہ پڑھ لینا بول کر. نماز جنازہ میں نماز جنازہ کی یاد نہیں ہے دعا، تو بھی متبادل کے طور پر سورہ فاتحہ دعا کی نیت سے پڑھ لینا بول کر بتا دیا، ایک ہے نہیں، یہاں پر کچھ تو ہوں گا مطمئن، تحیات ہی یاد کرو، میرے محبوب کا پر سلام ہے اس کے اندر، یہ معراج کا تحفہ ہے. نماز کو معراج، ایمان والوں کے لیے معراج قرار دے دیا گیا ہے. تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج سے تشریف لائے تو اپنی امت کو نماز کا تحفہ عطا فرمایا، کہ رب نے نماز عطا فرمائی. نماز پانچ پچاس وقت کی فرض ہوئی تھی، پھر موسیٰ علیہ السلام نے گزارش کی کہ آپ کی امت نہیں پڑھ سکتی، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم امت کی خاطر، امت کی سہولت کے لیے، امت کی دشواری کو پیش نظر رکھ کر حضور اللہ کے بارگاہ میں حاضری دے کر اللہ سے معروضہ رکھ کر، مولا میری امت، میری امت، بار بار امت کا تذکرہ، میری امت نہیں پڑھ سکتی مولا کم کر دے، میری امت نہیں پڑھ سکتی مولا کم کر دے، کس کا غم ہے، کسی بھی میں نہیں پڑھ سکتا ہوں گا نہیں ہے، میری امت، میری امت نہیں پڑھ سکتی، یا پروردگار کم فرما دے. امت کی سہولت کے لیے بار بار حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رب کے حضور حضور حاضر ہوتے رہے اور معروضہ عرض کرتے رہے، مولا کچھ کم کر دے، مولا میری امت نہیں پڑھ سکتی. غمخار امت آخا، امت کے غم میں بار بار تشریف لے جاتے رہے، امت کی فکر کر کر، نمازوں کو کی تعداد کی تخفیف کراتے کراتے پچاس وقت کی فرض ہونے والی نماز آخر کار پانچ وقت کی باقی رہ گئی ہے. یہ پانچ وقت کی نماز اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دیا اور فرمایا کہ محبوب ہم نے پچاس وقت کی نمازیں فرض کی تھی، محبوب آپ کا مکھڑا سامنے ہے، آپ نے تخفیف کی، آپ نے تخفیف مانگی، کمی کی آپ نے درخواست کی، ہم کم کرتے گئے، کم کرتے گئے، اب نمازیں پانچ رہ گئی، لیکن محبوب آپ نے کہا ہم نے کم کر دیا، لیکن ہم نے پچاس فرض فرمایا تھا، آپ کی امت اگر یہ پانچ وقت کی نماز پڑھ لے گی تو ہم اس کو پچاس وقت کی نمازوں کا ثواب دیتے ہیں، ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی، پانچ وقت کی ادا کریں گے، پچاس وقت کی نمازوں کا ثواب ہم ان کو دے دیتے ہیں.
اللہ اکبر۔ حضرات گرامی، نماز یہ معراج کا تحفہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے ایمان والوں کے لیے معراج قرار دیا ہے۔ ویسے سفر معراج جہاں پر ہمارے لیے بہت ساری عبرتیں نصیحتیں، اس میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقامات عالیہ، حضور کا رفعت مقام اور رفعت مکان، بلند ترین عظمتوں کو ظاہر کرتا ہے، وہیں پر ہمارے لیے بہت ساری عبرت کے سامان جو حضور نے جہنم میں ملاحظہ فرمایا اور عالم برزخ کی سیر کے دوران حضور کو جو کچھ بتایا گیا کہ کیسے بدعمالیوں کے بنا پر کس طرح کے گناہگاروں کو کس کس طرح کے عذابات ہو رہے ہیں، پہلے سے بتا دیا گیا۔ الگ عذاب، گناہ کی نوعیت الگ، عذاب کی نوعیت الگ۔ فلاں گناہ ہے تو اس کی مناسبت سے جس بے نمازی ہے وہ کیفیت حضور نے ملاحظہ فرمائی، ایک کیفیت حضور نے ملاحظہ فرمائی کہ بڑے بڑے گرزوں سے، جو بڑا ہتھوڑا ہوتا ہے گرز، اس سے آکس لوگوں کے سر کچلے جا رہے ہیں، مارا جا رہا ہے، سر چکنا چور ہو جا رہا ہے، پھر واپس صحیح سلامت ہو رہا ہے سر، پھر مار رہے ہیں فرشتے، بس چکنا چور ہو جا رہا ہے سر، یہی معاملہ ان کے ساتھ اسی انداز سے چل رہا ہے۔ حضور نے پوچھا جبریل کیا معاملہ ان کا، یہ کیا معاملہ چل رہا ہے؟ اللہ اکبر، جبریل امین نے عرض کیا ہے رسول اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو جن کے اوپر نمازوں کا ادا کرنا بھاری ہو چکا تھا، نمازوں کی ادائیگی کے لیے سستی کرتے تھے، یہ وہ سر ہیں جو خدا کی بارگاہ میں جھکتے نہیں تھے، نمازی ادا نہیں کرتے تھے، ان کے ساتھ یہ معاملہ، ان سروں کے ساتھ یہی کیفیت قیامت تک یہی چلتی رہے گی۔ عالم برزخ میں قیامت کا عذاب پھر الگ ہے، عالم برزخ میں قیامت تک چین سے نہیں ہے، سکون سے نہیں ہے، برزخ میں یہ کیفیت ان کے ساتھ ہو رہی ہے، عالم برزخ میں یہ معاملات۔ اللہ الصمد۔ اسی طرح کے لوگ، کچھ لوگ ہیں جن کے پاس قریب، جن کے پاس میں ہانڈیوں میں بہترین پکا ہوا خوشبودار مسالوں سے بھنا ہوا اور پکایا ہوا گوشت جن کے پاس موجود، بڑا خوشبودار، بڑا مرغن اور بڑا خوشنما گوشت، بولتے نا غذاؤں میں خوشبو آتی، دیکھے کرتے آپ، واہ کیا مسالوں کا بو آتی ہے، کیا اس کی وجہ سے بھوک میں رغبت اور بڑھتی ہے، بھائی کیا خوشبو آ رہی، تو ایسے کہ ایسا گوشت بہترین ہانڈیوں میں بڑی خوشبودار، مطلب خوشنما ہانڈیوں میں خوشبودار گوشت پکا ہوا بھنا ہوا بڑا لذیذ ترین گوشت جن کے پاس موجود ہے، لیکن وہ لوگ اس جانب توجہ نہیں دیتے، دوسری جانب انتہائی سڑا ہوا بدبودار، سڑا ہوا انتہائی گندا گوشت پڑا ہوا ہے، وہ اس کی جانب لپک کر جا رہے ہیں اور وہ گندا سڑا ہوا وہ بدبودار گوشت وہ کھا رہے ہیں رغبت سے۔ حضور چہرے پر لازمی بات ہے، آپ کے خود چہرے یوں ہو جا رہے ہیں سننے میں، یوں کر ہے نا۔ حضور نے پوچھا یہ کیا معاملہ ہے جبریل؟ عرض کیا یا رسول اللہ، یہ مثال ہے ان لوگوں کی کہ جن کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے نکاح کے ذریعے سے ان کے لیے ان کی بیویوں کو حلال کیا تھا، جن کے پاس ان کی بیویاں حلال پاکیزہ طیب حلال ذریعے سے ان کی بیویاں ان کے پاس موجود رہتے ہوئے یہ لوگ دوسری فاحشہ عورتوں کی طرف یہ راغب ہوتے تھے اور دوسرے عورتوں کے ساتھ بدکاریاں کرتے تھے، یہ ان کی یہ کیفیت ہے اور قیامت تک عالم برزخ میں ان کی یہی کیفیت چلتی رہے گی۔ ان کے عمل کی ایک پریکٹیکل اور عملی صورت ان کے عمل کو دے دی گئی، حقیقت میں یہ خوشبودار خوشنما ہانڈیوں میں خوشبودار بڑا مرغن گوشت ان کے، وہ چھوڑ کے وہ گندے اور سڑے پڑے اور بدبودار گوشت کی جانب لپک کے کھا رہے ہیں۔ یہ بد کرداری کرنے والے، یہ اپنی بیویوں کو رکھ کر فاحشہ عورتوں کے پاس اپنے وقت گزاری کرنے والوں کی، ان کے عمل کی ایک کیفیت بیان کی گئی۔ عالم برزخ میں اس طرح کے گلا لا سود کھانے والوں کا معاملہ، اسی طرح سے طرح طرح کے عذابات ظاہر کیے گئے وہاں پر،
بتا دیا گیا یہ گناہ کرنے والے کو یہ عذاب، وہ گناہ کرنے والے کو اس قسم کا عذاب، یہ گناہ کرنے والے کو اس قسم کا عذاب، نماز ادا کرنے والے ادا نہ کرنے والے کو یہ عذاب، ماں باپ کا نافرمانی کرنے والے کو یہ عذاب ہے، چغلی کرنے والے کو یہ عذاب ہے، بے حیائی کا اظہار کرنے والے، بے پردگی کے ساتھ عورتیں گھومتی پھرتی ہیں، ان کو کس کس طرح کے عذاب کے بالوں سے عورتیں لٹکی ہوئی ہیں، بالوں کے ذریعے سے انہیں لٹکا دیا گیا ہے، چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، یہ کیفیت تو بڑا دردناک منظر ہے۔ حضور نے پوچھا، بتایا کہ یہ اپنے حسن کو غیروں کے سامنے اپنے حسن کو ظاہر کر، بال چھپانا چاہیے، بال حجاب میں، عورت کے حجاب میں، اس کے لازمی حجاب میں، یہاں تک کہ بندہ تو بندہ خدا کے حضور نماز میں بھی بال اگر دکھ جاتے تو نماز باطل ہے۔ بھائی لمبی چوٹی ہے، اوڑھنی باندھ لی عورت، اگر 1/3 بال اس کے، یعنی تین حصوں میں سے ایک حصہ، تین بالش بال ہے مثال کے طور پر، اس میں سے ایک بالش بال بھی اگر اس سے اتنے اس سے زیادہ نظر آ گئے، نظر آ رہی تو نماز باطل ہے۔ اتنی لمبی اوڑھنی پہننا انہیں کہ بال نیچے نظر آئے، اوڑھنی باندھ لی، پتلی اوڑھنی ہے جس میں سے بال چھلک رہے، بال نظر آ رہے، اتنی پتلی اوڑھنی پہن کر بھی نماز پڑھ رہی ہے، اوڑھنی پتلی ہے، بال نظر آ رہے تب بھی نماز نہیں ہوتی۔ ارے رب کے حضور نماز ادا کر رہی ہے تب بھی بال چھپانا ہے اس کو، کوئی اور نہیں ہے، اکیلی پڑھ رہی ہے، بال چھپا کے وہ غیروں کو سامنے بال دکھ نظر آ رہے، بال دکھا رہے۔ حجاب کرنے والے، برقعے پہننے والے بھی باہر برقعے پہن کے پھر فنکشن ہالوں میں دعوتوں میں جاتے ہی برقع کدھر گیا، برقع کدھر کی، بالاں کھلے، عورتوں کے کیا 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 جواب دے گیا اللہ؟ یہ سب ان کے لیے عبرت نہیں ہے؟ سب چیزوں میں سب چلے گیا، ارے یہ تو بھائی شادی خانے میں آنے تک الگ تھی، یا شادی کے علاوہ عام دنوں میں دواخانے کو جاتے وقت برقع، شادی خانے کو جاتے وقت برقع نہیں ہے، معافی ہے، لکھا کے لا لیے، برقع ہے، برقع ہے، حجاب حجاب ہے، دواخانے کو جانے کے لیے ہے تو شادی خانے کو جانے کے لیے بھی ہے، حجاب جہاں وہاں پر ہے تو یہاں پر بھی ہے۔ مردوں سے تو مرتے ہیں، حجاب کے جو احکام بیان کیے گئے، جو بے حیا فاسقہ فاجرہ عورتیں ہیں نا، ان سے بھی حجاب کرنا ہے، جس طرح سے مردوں سے حجاب کرنا ہے، حجاب کے احکام یہ، جس طرح سے مرد سے حجاب کرنا ہے پورا، بے حیا فاسق فاجر عورتوں سے بھی حجاب کرنا ہے، عورتوں کو حجاب کے جو احکام ہیں اتنے باریک احکام ہیں، یہاں تو کچھ ہے ہی نہیں، کیمرے والوں کے سامنے، کیا کیا کیمرے والوں کے سامنے بھی بڑے شوق سے، بڑے ذوق سے کیا لے رہے ہیں، کیمرے مووی والے کے سامنے ویڈیو گرافی ہو رہی ہے، فوٹواں لے رہے ہیں، اسٹائلاں دے رہے ہیں، پورے اپنے پوزاں دے رہے ہیں، یہ سب پوزاں، یہ سب اسٹائلاں، یہ سب اپنی، یہ سب سیلفیاں، یہ سب چیزیں سب جہنم کے ایندھن بنانے کی تیاری ہے، یہ جہنم میں پہنچانے کے اعمال اور اسباب بن رہے ہیں سب، یہ بالوں سے لٹکا دیا گیا عورت ہے۔ حضور رحمت للعالمین کا دل کتنا کرب میں مبتلا ہوا ہوگا دیکھ کر منظر کو، اتنا لطف و کرم فرمانے والے خواتین پر، کسی کی تکلیف دیکھی نہیں جاتی، صنف نازک عورتوں کے لیے تو حضور کی کیسی کیسی رحمت للعالم، حضور کا دل کتنا غمگین ہوا ہے۔ پوچھا جبریل یہ کیا منظر ہے؟ بتایا رسول اللہ یہ پردہ نہیں کرتی تھی، بال اور غیر مردوں کو بتاتی، اپنا حسن ظاہر کرتی تھی غیر مردوں کے سامنے، یہ مرد بھی الگ ہے، مسجد کے مصلی برابر بنے ہیں، بڑے پابندی سے نمازوں کا اہتمام ہے، بھائی یہی نمازیں ان کی نمازوں کی پابندی ایک ہی طرفہ سوچنے کا نہیں، ہر طرف سے سوچنا ہے، بھائی میں تو بڑا پابندی سے نمازی، تو یہ پانچ وقت کی نماز کی پابندی تجھ کو جنت میں پہنچانے والی نہیں ہے، وہ سب دیکھا، اوور آل دیکھا جائے گا، اوور آل امپرومنٹ بولتے ہیں نہیں، اوور آل پرفارمنس بولتے، وہ اوور آل پرفارمنس دیکھا جائے گا، دوسری طرف کیا ہے،
حضور نے فرمایا نا لا يدخل الجنة دیوس، دیوس جنت میں داخل نہیں ہوگا، نماز کا نہیں فرما، تذکرہ نہیں ہے، وہ تو نمازی تو نماز تو پڑھتے ہیں مومن، لیکن دیوس جنت میں داخل نہیں ہوگا. صحابہ نے پوچھا رسول اللہ دیوس کون ہوتا ہے، یہ کون ہوتا ہے دیوس؟ حضور نے فرمایا جس کی عورتیں، جس کی گھر کی عورتیں، جو اپنے گھر کی عورتوں کو بے حجاب گھماتا پھراتا ہے، یا جس کی گھر کی عورتیں بے حجاب رہتی ہے اور وہ اس پر خاموش رہتا ہے، بے پردگی کرتی ہیں وہ اس پر خاموش رہتا ہے، وہ دیوس ہے، وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا فرمایا. بعض روایت ہے جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گا فرمایا، جو 500 سال کی مسافت کی دوری سے سونگی جا سکتی ہے، اتنی دور پر آ رہے گا جنت کے، اور آل پرفارمنس دیکھا جائے گا. خالی نمازوں کے لیے مسجد پکڑ لیا، مصلی پکڑ لیا، جی تسبیح گھما لیا، خالی اسی پہ مطمئن ہو گیا کہ میں تو چلا جنت میں. یہ کھینچنے والے، ٹانگ کھینچنے والے، احادیث میں تفصیلات طرح طرح کی آئی. ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے جانے کا سبب بنے گی، بلکہ ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے جانے کا سبب بنے گی، اپنے باپ کو، اپنے شوہر کو، اپنے بھائی کو، اپنے بیٹے کو. بے پردگی، بے حیائی، گناہوں کا ارتکاب کرتی تھی، باپ کو، مولا باپ کو بھیج دے جنت میں، کبھی روکا نہیں مولا اس نے، کبھی ٹوکا نہیں پروردگار اس نے، میں تنہا کیوں جاؤں، اس کو بھی بھیج، فرشتے لے جاؤ اس کو بھی. شوہر نامدار بیگم کی خواہشات پوری کر رہے ہیں، جی بے پردگیاں، بے حیائیاں ہیں، پوزنگ ہیں، سب ہے، بے حیا. آج تو ہوٹلنگ کا چل رہا ہے آج کل تو، رشتے ٹوٹ جا رہے ہیں، کھلانے پلانے کو نہیں لے کے جا رہے، من کر کہ نہیں وہ گھمانے پھرانے کو نہیں لے کے جا رہی، آ کے بیٹھ گئی گھر میں، ارے کیا ہوا، نہیں کہیں بھی نہیں لے کے جا رہا ہے کہ یہ گھمانے پھرانے کو کہیں بھی. اور کوئی بچہ لے آتا، ارے بہت اچھا داماد ملا بھائی، ہفتے میں ایک نہ دو نہ تو ایک وقت تو بھی ہوٹلنگ کرا رہا، کیا داماد ملا ماشاء اللہ، کیا ہے ہوٹلنگ میں، ہوٹلنگ میں استغفر اللہ، باہر کا کھانا کھلے عام، کیا ہوتا پھر، کا پردہ رہتا وہاں پر، حجاب رہتا، پردہ گوشہ پردہ رہتا، سب ملا داماد بہت خوش. اور اس بنا پر رشتے تک بھی ٹوٹ جا رہے ہیں، کہیں ہوٹلنگ نہیں، کوئی باہر لے جا کے کھلاتا پلاتا نہیں، کہیں گھمانے پھرانے تک نہ لے کے جاتا، میری بچی تو قید خانے میں پڑ گئی. استغفر اللہ، جھگڑے ہو رہے ہیں، پنچاتے ہو رہے ہیں اس پر، کیا معاملات، کیا مزاجیں، کیا ذہنیں بن گئی ہیں سب. یہ سب چیزیں خود کرنا کرانا تو کیا، اگر کرتی ہے اس پر روک ٹوک بھی نہیں کرتا، روک ٹوک بھی نہیں کرتا، سمجھاتا بھی نہیں، احساس بھی نہیں دلاتا، خدا کا خوف بھی نہیں دلاتا، کیسے سمجھانا، کیسے باز رکھنا خود بہتر جانتے ہیں. بھائی کوئی چیز اپنی ٹبز، اپنی ضد اپن ٹھان لیے تو خود بخود رائٹ ہو جاتے تھے، کچھ بھی ایسا اپنی کوئی چیز منوانا رہا تو کرتے کبھی اپن، جلوہ دکھاتے ویسا، جب کسی سے بات بند کر دیے تو انہوں رائٹ ہو جاتے، کسی کو چہرہ نہیں دکھائے تو انہوں رائٹ ہو جاتے، سامنے نہیں آنا بول دیے رائٹ، یا اپن نکل کے اپن غائب ہو گئے تھوڑا تو رائٹ ہو جاتے پورے کا پورے، کچھ بھی رہتے طریقے مختلف، کیسا علاج کرنا خود کو معلوم رہتا، وہ علاج کے طریقے خود جاننا، ڈھونڈنا، اختیار کرنا ذمہ داریوں میں سے. بہرحال یہ چیزیں بھی ہے، وہ ڈالا جائے گا اس کی اپنی کرتوتوں کی بنا پر جہنم میں، تو شوہر کو گھسیٹے گی، اے پروردگار انہیں کبھی میرے کو بولا نہیں، انہیں کبھی میرے کو روکا نہیں، کبھی نماز کا کبھی نہیں بولا، کبھی بے پردگی کے لیے میں خود بے کو خود لے کے گھومتا پھرتا تھا، انہیں زبردستی کر کے مجھ کو لے کے جاتا تھا، یہ کچھ بھی چیز ہے ایسا بے حیائی بے کرتے، اس کو بھی بھیج مولا، میں تنہا نہیں جاؤں گی، اس کو بھی بھیج. و
واقعہ حقیقت ہے تو فرشتے لے جاؤ اس کو بھی، بھائی ہے اس کی بھی ذمہ داری ہے بہنوں کو نظر رکھنا، بہنوں کو سمجھانا بجھانا اس کی بھی ذمہ داری ہے، بھائی کو گھسیٹے گی ہو، بھائی کو گھسیٹے گی، مولا بالغ ہے بڑا چھوٹا بھی رہا بالغ ہو گیا تو بھائی سے انہیں بالغ ہے سمجھ بوجھ والا ہے، دنیاوی اعتبار سے تو ڈیڑھ ہوشیاریاں بہت رہتے، دین کے معاملے میں بھولے بن جاتے، نہیں نہیں معلوم ہے مجھ بھی، کچھ بھی نہیں معلوم ہمارے کو، سب نہیں معلوم، دنیا میں کام پہچان کے نکل جاتے کئی ایک کا دنیاوی اعتبار سے، اتنی ہوشیاریاں وہاں، دین کے معاملے میں خالی نہیں لوگوں کا یہی شوق ہے معاملہ، استغفر اللہ العظیم، کھینچے گی بیٹا بھی اگر بیٹا ہی چھ حالانکہ بھائی کمانڈ نہیں کرنا ہے، معروضہ رکھ سکتا ماں کے پاس، ماں کو منوانا ہو بیٹا، بیٹے کے لیے ماں کیا نہیں کرتی، ماں کو منوانے کے لیے کیا کیسا منوانا انہیں بہتر جانتا، میری ماں کیسا مانتی کیا، اللہ کے لیے منوانا ہے، اللہ کے حبیب کے لیے منوانا ہے، اللہ کے دین کے لیے منوانا ہے، یقینی طور پر یہ اسی لیے بیٹے کو بھی کھینچے گی، مولا تھا بیٹا میرا، میرے یہ معاملات تھے لیکن کبھی انہیں روکا نہیں، کبھی ٹوکا نہیں، کبھی بتایا نہیں، تیری شریعت کا قانون کبھی نہیں بتایا، مجھے تو پتا نہیں تھا، وہ بھی نہیں بتایا مجھ کو، مولا اسے بھی بھیج جہنم میں گھسیٹے جائے گی، اللہ اکبر، یہ ساری چیزیں عالم برزخ میں حضور نے جب مشاہدہ فرمایا، اس طرح کے اعمال اور اس طرح کی جو گناہ دنیا میں ہوتے ہیں ان کے مثالی جو کیفیات عالم برزخ میں جو سفر ہوں گے وہ لوگ قیامت قائم ہونے تک وہی کیفیتوں میں مبتلا رہے گی، ہمارے لیے عبرت کا سامان فراہم کرتے ہیں کہ پھر یہ تو قیامت تک ہے، پھر قیامت کے دن حساب و کتاب ہونے کے بعد میں جو عذاب کا سلسلہ جہنم میں جو ہوگا گناہوں کی بنا پر وہ پھر علیحدہ ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے، پاک پروردگار اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے معراج پاک کے تصدق میں ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے، فہم و فراست سے نوازے، مولا تعالی اپنی رضا اور خوشنودی والی اپنی اطاعت و بندگی والی زندگی عطا فرما، ایمان پر خاتمہ اور موت نصیب فرما مولا، ہم تمام کو ایمان پر استقامت نصیب فرما مولا، ایمان پر موت نصیب فرما مولا، عافیت عطا فرما مولا، تمام شر اور فتنوں سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے دین ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرما، اے کریم ہم پر اور تمام امت مسلمہ پر لطف و کرم فرما، ہماری ہندوستان کے رہنے بسنے والوں کی مسلمانوں کی جان و مال کی حفاظت فرما، بالخصوص مسلمانوں کو سربلندی و سرخروئی عطا فرما، عالم اسلام میں جہاں کہیں مسلمان رہتے بستے ہوں مولا، دنیا بھر میں جہاں کہیں مسلمان رہتے بستے ہوں مولا، ان تمام کی جان و مال کی حفاظت فرما، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، عقیدہ و ایمان کی حفاظت فرما، اسلام و مسلمانوں کو سربلندی و سرخروئی عطا فرما مولا، مولا رب قدیر ہم تمام پر لطف و کرم فرما دے، ہماری دعاؤں کو اپنے حبیب کریم کے صدقے میں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے، آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.